एक पीर होने की शराइत क्या है शरीयत के अंदर? जन्नत। सर मैं जिन्नात की बात मैं जिनकी बात मेरी नहीं कर बात रहा। सुनो ना, मेरी मैं बात। जिन्नात पे आता हूँ। मैंने पीर होने की शराइत पूछी मेरी है, बात आपने सुनो। गलत बताई। पीर और है, ठीक है। ये जो काम आप बता रहे हैं ये मुफ्ती, मैंने कहा मैं मुफ्ती हूँ, मैं आलम हूँ। फिर नाम के साथ पीर क्यों लिखा हुआ है? पीर तो आऊँ। पीर कैसे है सर? पीर की शर्तें ही आपको नहीं पता तो आप पीर कैसे होगे? इसके साथ नाम के साथ सबसे पहले जो पीर का लफ्ज है ये हटना चाहिए। क्यों? ठीक है। क्योंकि आपको पीर की शराइत ही नहीं पता। आप बाबा- मेरा बाबा जवाब- ले- आप बाबा मेरा ले- जवाब नहीं दे सकते। कलमा बार बार पढ़ना, ये हल्फ उठाना, ये जो है रब्बे काबा की कसम उठानी, जमीनों आसमान के रब, ये प्लीज जो है ये हक है ना जी। हर बात में सुन चुका हूं, ये हर हक वीडियो में है, देख जो चुका हक बंदा होता है ना, हक वो हक बात करता है। हूं। अल्लाह हर कुरान वीडियो में में मैं ये कसम सुन उठा चुका रहा हूं। ये आप प्लीज जो है इस पे कंट्रोल कर अच्छा, लें। ठीक। हल्फ एक ही बार उठा ले ताकि उसके बाद ठीक। सवालात आए, उसके बाद ना कुरान आए ना हल्फ आए और ठीक ना है। उसके बाद आपकी कस्में ठीक। आए ना जमीन आसमान की कस्में। ठीक। सैयद आजिज मासूम शाहजी बड़े हैं या रब की जात बड़ी है? रब की जात बड़ी है ना। मैंने ये सवाल किया था कि आप अल्लाह के हुक्म से करते हैं, अल्लाह का वसीला है, या आप अपने बलबूते? अल्लाह के हुक्म से। दुनिया में कोई भी काम हो रहा है वो अल्लाह के हुक्म और नबी के तरीके से ही हो रहा है ना जी। जो मुसलमान अल्लाह का का हुक्म आप मानते हैं? हाँ तो नहीं फिर मान। हर वीडियो में मैं पे हो तो पीर खुरम पे हो तो मुझे अल्लाह ने- आप कहे ना कि यार मुझे अल्लाह ने के कुछ वसीले पावर से दी ये है ना काम जी। हो। मैंने हल्का सा मासूमाना से ये सवाल किया है, आप लोगों की इतनी तुसी तकड़े सवाल करो, मेरा मुसामा सवाल ना करो भाई, मेरा तकड़े पावरफुल सवाल करो। सर मेरे ऊपर से ही बातें गुजर रही हैं, आप अपनी ओ तकरीर- जिन्होंने सुनी है उनको समझ आ आप जाएगी। अपनी तकरीर कर रहे हैं, मैं इधर शायद ऑडियंस बन के आपका मुंह देख ले- रहा हूं। ले। प्यो थे ਤੁਹਾਡੀ हंसो। दम डालना बेइज्जती से हाँ, क्यों? पूछो क्यों? क्यों? पूछो क्यों? काली भैंस का क्या मकसद है? उसके काले गोश्त उसका का क्या गोश्त जो होता है ना, मकसद तेजाब का क्या मकसद है काले जादू का तोड़ जी करने जी, में? अब मैं बताता हूँ आपको। जिन्नात का कद कितना होता है? जन्नत के अपने अपने होते हैं, जैसे इंसान है 7 फुट का भी है तो 1.5 फुट का भी है। मैंने तो सर ये सुना है कि 2.5 से 3 फीट के होते नहीं हैं नहीं, जिन्नात। झूठ 2.5 से 3 फीट नहीं, नहीं नहीं, होते। नहीं, जिसने मुझे बताया उसने झूठ बोला है। झूठ बोला हो। कि सबसे पहले तावीज का वजूद कैसे बना? तावीज सबसे पहले किस वो इधर नहीं है जी, वो अभी गए हुए हैं मिस्र में, ये पता है इन सबको, मताब के वो मिस्र में है। तावीज का वजूद सर? जी, जी। जादू आपने बताया। जी, जी। तावीज किसने लिखा? ये बहुत पुराना है जी, बहुत पुराना। किसने लिखा आपको पता होना नहीं चाहिए। इतना नहीं मुझे पता, लेकिन ये बाबा जी का, बाबा ये जी से नबियों से, नबी के दौर से पहले का है, आपसे सलम के दौरों से पहले का ये तवीज है। लिखा किसने? बाबा जी से पूछ के बताए ना। तो वो इधर नहीं है, मिस्र में है ना। बाबा जी की आप उम्र 8000 साल बताते हैं वीडियोस में मैंने सुना। इससे पहले आपके बाबा जी जो है वो किस नबी की पैरवी थे? मैंने सबसे पहले पूछा है सबसे पहले किस नबी की पैरवी? बताते रहते हैं कहते हैं बताए ना, हमें भी ऑडियंस को भी बताए ना सबसे पहले किसकी पैरवी करते? वो भी मैं पूछ के बता दूंगा। मैंने इतना नहीं पूछा, लेकिन वो कहते हैं आप साथ में आता रहूं, वो भी मैं बता दूंगा पूछ के। दो चीजें आपकी रह गई, एक तवीज तो एक सबसे पहले वो किसके वो थे वो भी मैं बता दूंगा। ये चीजें आपको पता नहीं है और आप हर बंदे को चैलेंज ठोकी जा रहे हैं, पीरों को फकीरों को। सारा क्लेम पेप्सी से चला गया हूं। जी सर मैं बता रहा हूँ ना। नहीं मैं जेड़ा आपकी- पेप्सी पी रहे हो अल्लाह दी रात नहीं पूरा आपको जो है वो ये एक्सेप्ट, हर चीज आपकी एक्सेप्ट है। तो फिर आया क्यों नहीं? तो किस दिन उस मैंने फाइनल करो कि अवाम में पता चल जाए, देखना सुनने वाली है मेरे। ये तो ऐसी पीर उमर साहब ने गल कर सकते तो पता तुसी है। क्यों नहीं करके आए हो? नहीं फोन मारो, वीडियो कॉल करो। ऑडियो करने अगर चाह फिर वीडियो भी नाल करना। जी सनी रिंगिंग भाई, हो रही है, हाँ, पीर ठीक। उमर जमान साहब जी सारे देख लें जी। सनी भाई पीर उमर जमान साहब को लाइव रिंगिंग कॉल जा रही है। मैं आस्थाने में बैठे हूँ, मुलाकातें चल रही है। अच्छा मुलाकात। अच्छा हम पीर खुरम साहब के पास अभी आए थे और आपका 5 मिनट का क्लिप लेके आए थे। ये मेरे सामने बैठे हुए हैं, ये कह रहे हैं कि मैं हर चीज़ के लिए तैयार हूँ। वो भागे हैं, 5-7 महीने हो गए वो भागे में। ये मेरे साथ मौजूद है, आप बात करना चाहेंगे या मेरे जरिए से कोई बात करेंगे? स्पीकर ओपन है। सनी भाई की हुई थी। अच्छा सनी भाई की। मेरी नहीं हुई, मेरी कभी सनी भाई की सनी हुई, भाई आपकी नहीं हुई? नहीं, अब बैठे हैं सामने गवाह। मेरी खुद बात हुई है। अच्छा, ये खुद- गलत बयानी में खुद बात हुई। मैं गद्दी पे बैठा हूँ, ठीक है। झूठे पे अल्लाह की लानत है, मेरी खुद बात हुई। ठीक है। तो इन चीजों पे ताकि मुनाजरे के दौरान कोई वैसे मुनाजरे ज्यादा नहीं। मामला खराब हम इंशाल्लाह बात जो है वो पहले इसकी इजाजत प्रॉपर लेंगे और फिर इंशाल्लाह करेंगे। सर आप क्यों जा रहे हैं खुरम साहब? नहीं मुनाजरा शाहजा मैं करूंगा ही नहीं। मैं 3 इनसे इल्मी सवाल करूंगा, ये मुझे उसका जवाब देगा। ठीक है, ये तो बड़ा सर बड़ा सादा। यार तू भाई इस चीज को छोड़ देना, ये सारा दिन टीवी पे नहीं लगे रहते ये काम। पीर खुरम का मेरे पास इस टाइम 9 बंदे प्रूफ के साथ इसके अभी मेरे और यार इस बात को छोड़ देना। 2 बंदे प्रूफ के और साथ इस बात चैलेंज एक्सेप्ट है इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको जी पीर उमर जमान साहब के सामने इंशाल्लाह बिठाने जा रहे हैं। देखिए ना ये बाबा जी भी मौजूद हैं, किंग सनी डॉन भी मौजूद हैं, वो दो तीन पीछे जो शख्स हैं वो मौजूद हैं। ये देखिए आप गालियां दे रहे ये इनको ही दे रहा था मैं, जादूगर में। तो उनका काम है मेरे से बदला लेना। जस्ट लुकिंग लाइक अ जोकर। आप सर जोकर ठीक लग है, रहे हैं मुझे। देखिए मेरी भाई छपकीली कोई खाए तो उसके मुंह से चाक। अल्लाह बेहतर जानता है जी। मैं तो सर मेरा जो है दुखने को आ गया। नहीं, ऐसी अभी कहानी है
नहीं, नली नहीं बन तो- जाती है और बोटी और टिक्का बन जाता है। भाई आपकी नजर में नहीं बनती। वो भी इनसे साबित नहीं हुई। 3 चीजें उन्होंने साबित नहीं की। पीर की शराइत आप किसी उलमा से जुम्मा पढ़ने की, नमाज पढ़ने सर की- मुझे पता है, पूछ लीजिए। वो शराइत जो आप कहते हैं ना, वो हमें नहीं समझ आती। नहीं, आपने गलत बताई। आपके जो बाबा जी हैं सबसे पहले किस नबी की पैरवी करते थे? हाँ, ये वो आपने- मैं आप ये बता तो दूं। 3 चीजें ठीक पूछ है, के बता दूं। बताएंगे। आप कोई कहानी बताएंगे, इसका हमें आइडिया नहीं, इल्म नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू द टीक्यू पॉडकास्ट। इट्स मी ताहा अवान फ्रॉम टीक्यू पॉडकास्ट। आज मैं एक ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हूँ, बहुत बड़े चैलेंजेस करते हैं, बहुत बड़े दावे करते हैं। हर बंदे को हर वीडियो में ये चैलेंज कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं, आए मेरे साथ ये खाएं, मेरे साथ ये पिएं, तेज़ाब पिएं, अंडे खाएं, ईच एंड एवरीथिंग, बहुत चीज़ें ये बता रहे हैं। तो कुछ मेरे भी सवालात हैं, उम्मीद है मेरे ये जवाबात देने की कोशिश करेंगे। मेरे सामने जो शख्सियत विराजमान है, पीर खुरम अली खां। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह सर, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र, खैरियत से हैं? ठीक से तबीयत आप जबरदस्त, ठीक है? जबरदस्त। कुछ सवालात मेरे भी हैं, जी सर, करें करें, जवाबात देंगे इंशाल्लाह जो तौफीक हुई वो दूंगा। ठीक है। अच्छा, पहले स्टार्ट से आगाज़ करते हैं। बताइएगा पीर खुरम अली खां साहब का आगाज़ कब और कहाँ से हुआ? हमने जो देखा आपको जो है वो 47-48 साल की उम्र में, उससे पहले के 40-45 साल वो कहाँ पे गुजारे? बाहर होता था जी, कहाँ पे? वालिद साहब होते थे किस कंट्री में? फ्रांस। फ्रांस में होते थे। 40-45 साल। नहीं नहीं, वैसे इधर भी था कभी, इस्लामाबाद, एक अस्ताना मेरा इस्लामाबाद है, रेड जोन सेक्टर 4 में, ठीक है। उधर होता था। आना जाना आपका फ्रांस से पाकिस्तान लगा रहता था? जी जी, आता जाता रहता। तो ये 40 साल पहले के कोई मामलात, उस टाइम पीरी फकीरी और ये आपका ये दम दरूद का सिलसिला नहीं था? नहीं नहीं, था वालिद साहब थे। तो ये अब भी कैसे मंजर यहाँ पर आना शुरू हो गए? क्योंकि जो बुजुर्ग थे ना जी, उनका सोच और थी। वो कहते थे बेटा ये जो मोबाइल शबाइल है इन पे वीडियो ना ही आए तो अच्छा। अब क्यों आ रही है? अब तो बस वो बुजुर्ग फोत हो गए हैं, बाबा जी मेरे जो वालिद साहब थे। अच्छा अच्छा, वालिद साहब हाँ की। जी, वो फोत हुए हैं, तो फिर उसके बाद ऐसे भाई आए हैं जिन्होंने बनाई हैं, तो फिर हो गए। तो आपने वालिद साहब के जो है वो कह के गए थे वीडियो ना आए, आपने नाफरमानी कर दी उनकी? नहीं, वो अपना कहते थे कि मैं नहीं बनाता, मुझे पसंद नहीं। नहीं, अभी आपने कहा मैं अपना कह रहा हूँ, उन्होंने आपका कहा? नहीं नहीं, उन्होंने अपना अपना उन्होंने। मैं जब उनको कहता था ना कि आप वीडियो शीडियो, आप सोशल वर्क का दौर है तो आप बनाएं, तो वो कहते थे नहीं बेटा। तो उससे पहले आप किधर थे? आप मैं उस टाइम वालिद साहब थे गद्दी पे, तो फिर मैं नहीं था। आप नहीं थे बिल्कुल? कोई जब दम पहले दरूद बड़े थे तो फिर मैं कुछ भी नहीं करते थे? ठीक है। अच्छा, अमलियात के सिलसिले में कब से और कैसे हैं ये? वालिद साहब की तरफ से आपने कहा? जी जी, हमारा खानदानी है जी। और कितने अरसे से हैं ये तो 800 साल से ऊपर हो गया। वैसे जो सैयद आजद मासूम शाह जी हैं, ये तो बहुत पुराने हैं हमारे साथ, लेकिन जो मुझे उन्होंने बताया कि इतने अरसे से दादा परदादा अकड़दादा उनके साथ चलते आ रहे हैं। आपको कितना अरसा हो गया ये? मुझे इस काम में हो गया तकरीबन 12-15 साल हो गए। 12-15 साल आपको हो गए? 15 साल। वालिद साहब जब फोत हुए ना, तो उसके बाद फिर मैं आया हूँ, तो 15-16 साल हो गए। वालिद साहब को फोत हुए 15-16 साल हो गए। और आप अभी सोशल मीडिया पे 4-5 साल 5 साल 5 साल में नजर आए? उससे पहले आपने वीडियोस वगैरह? उस टाइम इतना नेट भी नहीं था, टिकटॉक भी नहीं थी। ठीक है। अभी टिकटॉक का शौक रखते हैं? बड़ी एंड के बड़ा कुल्ला शुल्ला फैन के? ये तो मैं शुरू से अपने आप को फिट रखता हूँ। अच्छा अच्छा, ठीक है। पर्सनैलिटी दिखाना आपको अच्छा लगता है? जी। ठीक है। अच्छा, मेरा सर एक बड़ा सादा सा सवाल है पीर खुरम अली खां साहब से। जी, एक पीर होने की शराइत क्या है शरीयत के अंदर? हमारी शरीयत की मैं बात कर रहा हूं। अल्लाह के हुक्म और नबी का तरीका लाजमी है जी। सबसे पहले अल्लाह को हुक्म, नबी का तरीका, 5 वक्त नमाज, कुरान, तहज्जुद नमाज, इन चीज़ों में जो है तो वो सब कुछ है। अगर इन चीज़ों में कोई नहीं है तो शिरक करार है, बिद्दत करार है, तो रब काबा की कसम है, फिर वो 2% का बंदा भी नहीं। मैंने शराइत सर जी पूछी हैं आप, तो मैंने वो शराइत का पूरा शराइत ये नहीं है, शरीयत के अंदर जो शराइत लिखी गई हैं जी, आप प्लीज मुझे वो बता दें। आप पीर लिखते हैं ना अपने? कोई भी आए ना जी, जी, कोई भी आए, उसे अल्लाह का हुक्म बताना और नबी का तरीका बताना। ये शर्त है? जी जी, यकीन पुख्ता उसका कराना कि भाई अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता कुछ भी नहीं होता। ये दावत है ना। जितने नबी आए उन्होंने क्या दिया? दावत दी है। किसी ने अपनी तरफ नहीं बुलाया, हर बंदे ने अल्लाह का रास्ता दिखाया है। ठीक है, तो अल्लाह का रास्ता जो दिखा रहा है ना, आपका हो सकता है वो सोच हो, लेकिन मेरी जो सोच है, अल्लाह का रास्ता जो दिखा रहा है और नबी का तरीका दिखा रहा है, वो शर्त है शरीयत? जी जी, वो शर्त है। जो भी आए उसे बताना कि बेटा आराम से बचना है, हलाल खाना है, बड़ों की कदर करनी है, शफकत पे बच्चों पे करनी है। आप कितना कोई स्कूल वगैरह कितना पढ़े? मैं 6 क्लास में 6 पढ़ूं जी, सन पैट्रिक स्कूल, ये मरी रोड पे है। अच्छा, कोई दीनी साइड पे भी गए हैं कोई? जी जी, कुरान देख के पढ़ लेता हूं।
देख के पढ़ नहीं, और कोई मदरसे का मुंह कभी देखा हो? कभी मदरसे तो कोई नहीं दीनी मैं गया, कुतब, पर इधर मैं पढ़ता था बहुत, उसके बाहर था नहीं गया। दीनी कुतब में कभी कोई? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह जितना आता है बस देख के कुरान पढ़ता हूँ, नमाज का पता है, वुजू के फर्ज, बस ये जो होता है चीज़। तो फिर आपने ये कैसे कह दिया कि हक हलाल खाना है, ये करना है, वो करना है? ये तो शर्त है। ये मैं तो नहीं ना कह रहा, कुरान कह रहा मैं। कुरान सर, मैंने आपसे, मेरा सवाल ये था कि एक पीर होने के लिए क्या शराइत हैं शरीयत के अंदर? मैंने बता दिया ये ना, नहीं। अल्लाह का हुक्म और नबी का तरीका। सर मैं आपको बताता हूँ, शरीयत में जो पीर होने की शराइत है वो ये है कि कम अज कम अगर कोई बंदा उसके पास आता है, उस पीर के पास इतना इल्म होना चाहिए कि वो अगर कोई मसला पूछता है तो उसके पास उस मसले का सवाल, उस सवाल का जवाब किताबों में से मौजूद हो, इतना उसके पास इल्म होना चाहिए। आपके पास इल्म है इतना? अल्हम्दुलिल्लाह जी, जितना है तो कर रहा हूँ ना, इसीलिए तो कोई आज तक सामने भी नहीं आया ना। वो आपकी एक सेपरेट चीज है, वो जो आप जिस चीज की बात करें, मैं एक पीर होने की शराइत पूछ देखिए रहा हूं, मैं जो आप नहीं बता सके जी, मुझे। नहीं मैं ठीक है? बताता हूँ इसका मैं सवाल देता हूँ। जन्नत, सर मैं जिन्नात की बात, मैं जिनकी बात मेरी नहीं यार कर रहा। सुनो ना, मेरी मैं यार जिन्नात पे आता हूँ, मैंने पीर होने की शराइत पूछी मेरी है, यार आपने सुनो। गलत बताई है। मेरी यार सुनो। आप कह रहे हैं हक हलाल बताना, ये करना वो करना, नमाज का बताना, उसको अच्छे बुरे का बताना, ये शर्त तो नहीं है पीर होने के लिए। आपकी बात खत्म, मेरी खत्म। आपने शर्त बतानी है जो मैंने आपको बल्कि बता भी दी। ठीक है। अब मैं बताता हूँ आपको, जी काले इल्म का तोड़, जी जन्नत, जी इनको करना, इसमें ये जो आप कह रहे हैं ना, ये तो सारे उलमा के पास भी है, मुलामना साहब के पास है, मौलवी साहब एक मदरसे का छोटा बच्चा उसके पास, पीर और है। ठीक है, ये जो काम आप बता रहे हैं ये मुफ्ती, मैंने कहा मैं मुफ्ती हूँ, मैं आलम हूँ, फिर नाम के साथ पीर क्यों लिखा हुआ है? पीर तो आऊँ। पीर कैसे है सर? पीर की शर्तें ही आपको नहीं पता तो आप पीर कैसे होगे? तो आप किसी को बिठा लेना, आप मैंने बताएं आपको बात। शराइत बता दी है ना, पीर होने की शराइत क्या है, ये मैंने आपको बता दी है। कम अज़ कम मेरी जो उस नजर बंदे आती के पास इतना इल्म, इतना अकल होना चाहिए कि अगर उस बंदे से कोई बंदा आके सवाल करे कि यार मुझे ये तलाक का कोई मसला दरपेश है, कोई और मसला, वो उसको किताब और सुन्नत के मुताबिक मैं बताऊंगा करके बता सकते। हाँ बताऊंगा। ये आपको सारे मसाइल जी अल्हम्दुलिल्लाह पता है ना। देखिए हमारे साथ बुजुर्ग है ना, बुजुर्ग हमें बताते हैं काम में, हम आगे बता देते हैं, ये तरीका। मतलब जितना भी कुरान और सुन्नत के मुताबिक आप अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम पता है ना शरीफ, जी, तिरमिज़ी पता है। शरीफ, मुसलमान के घर में पैदा हूँ, मेरे वालिद साहब माशाल्लाह पढ़े लिखे थे, वालदा थी, तो वो तो उतना पता है, निकाल के बता सकते हैं सब कुछ सर। बता। मैं अगर कोई सवाल कर लूँ तो आप किताब से भी मुझे निकाल के बताएंगे? इधर कोई तलाक का मसला मैं पूछ लूँ, तलाक के बड़े मसाइल मुश्किल हैं। जी जी मैं बिल्कुल है। तलाक का कोई मसला जो हमें समझ नहीं आती, हम क्या कहते हैं, हमारे पास आओ काले इल्म के तोड़ के लिए, हम सर, करके फिर आप देंगे। काले इल्म पे अर्ज आ सुने गए। ना, अर्ज मेरी अर्ज सुनने, नहीं, मैं नहीं, आपकी बात का पूरा जवाब दूंगा। मैं ये कहता हूँ जी मेरे पास आओ, आपके ऊपर काला इल्म है, एक जन्नत है, दो कोई और मसला तो मैं करूंगा। अगर मुझे बात समझ नहीं आती, मैं कहता हूँ जी ये लामा साहब हैं, ये मौलाना साहब हैं, ये मुफ्ती साहब हैं, इनके पास जाओ। फिर अपने नाम के अब एक और बात ये भाई ने की है, मेरे पास लाल मस्जिद के बड़े उलमा आए हैं, उलमा आए हैं, इधर बैठे, उन्होंने अपने घर के लेके आए, उनके साथ अब जन्नत उनसे नहीं कवर हुआ, वो कहते नहीं हमें इस फील्ड का नहीं पता, तो वो मेरे पास लेके आए, तो मैंने उनको ठीक किया। आजी साहब गौर जोड़े मदरसे चो आए सो मौलाना साहब। तो बात करने का मतलब ये है कि उन बेचारों ने इतना पढ़ के भी, मुफ्ती भी हैं, अमल भी हैं, लेकिन उनसे वो काम नहीं हुआ। सर आपके साथ नाम के साथ सबसे पहले जो पीर का लफ्ज है ये हटना चाहिए। क्यों? ठीक है, क्योंकि आपको पीर की शराइत ही नहीं पता। आप मेरा जवाब नहीं दे सके। बाबा लिख दे, आप आमिल लिख दें, बाबा लिख दें, ठीक लेकिन है। पीर होने की शराइत जो शरीयत के अंदर है वो आप नहीं बता सके मुझे। मैंने आपको बताई है। आपने मेरे से पूछा क्या? मैंने आपसे यही पूछा है कि शरीयत के अंदर शराइत क्या है एक पीर होने के लिए? अल्लाह का हुक्म और नबी का तरीका, ये शराइत जिसके अंदर है। ये तो आम बंदा भी, अभी मैं किंग नहीं है। सलीम ये इनके साथ मैं बैठा था, इन्होंने मुझे बताएंगे क्या ये मेरे पीर बन गए? हाँ? क्यों नहीं बनेंगे? पीर सर वो तो फिर है वही जो- बात आ गई ना। ये देखो भाई ने खुद ही अपनी बात कर दी है कि अगर ये चीजें बताने से बंदा पीर बनता है, तो फिर वो भाई ने भी तो बता ही दी है ना। तो ये क्या मेरे पीर हो गए? पीर वो है कि जिसको जन्नत काबू करना आता है, जादू को मैं कवर करना आता है। लोग क्यों जाते हैं इतने दूर? और मेरे पास ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मदरसे जो उलमा क्यों आ रहे हैं, मौलवी क्यों आ रहे हैं, वीडियो बनी है ना, वो क्यों आ रहे हैं? वो कहते नहीं सब कुछ पता है हमें, मुस्लिम बुखारी में जो जो लिखा हम इधर जुबानी बताते हैं, लेकिन हमारे से जन्नत कवर नहीं होता, हमारे से काले इल्म कवर नहीं होते, तो मैं उसका माहिर हूं। इसके अलावा मैं कोई भाई ना लामा हूं, ना कोई मौलवी हूं, ना कोई मैं हाफिज हूं। तो वो मैं कह रहा हूं ना, हाँ काला इल्म है, जन्नत है, मैं उसका तोड़ करके ना दूं, आपकी जूतियों का हकदार मैं हूं। सर वो आपकी तो गोली एक का आमिल भी करता है। नहीं करता। काला जादूगर करते हैं क्यों नहीं? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह नहीं अच्छा, करते। मेरी एक इधर बात- लोग रुल रहे हैं, आगे मेरी तरक सर की रहे एक हैं, बात गरीब सुने। हो रहे हैं। पीर खुर्रम अली खान से मेरी एक बात, ये कलमा बार बार पढ़ना, ये अल्फ उठाना, ये जो है रब्बे काबा की कसम उठानी, जमीनों आसमान के रब, ये प्लीज जो है ये हक है ना जी। हर बात में सुन चुका हूं, हर ये वीडियो हक में है, देख जो चुका हक बंदा होता है ना, हक वो हक बात करता है। हूं। हर अल्लाह कुरान वीडियो में में मैं ये कसमें सुन उठा चुका रहा हूं, है।
یہ آپ پلیز جو ہے اس پہ کنٹرول کر اچھا، لیں. ٹھیک. حلف ایک ہی بار اٹھا لیں تاکہ اس کے بعد ٹھیک. سوالات آئے, اس کے بعد نہ قرآن آئے نہ حلف آئے اور ٹھیک نہ ہے. اس کے بعد آپ کی قسمیں ٹھیک. آئے نہ زمین و آسمان کی قسمیں. ٹھیک. ایک بار اٹھا لیں پھر اس کے ٹھیک ہے, بعد ٹھیک ہے, کریں بات. اس کے بعد کیونکہ ٹھیک. آپ نے جو بولنا ہے وہ دل سے بولنا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, آپ نے اپنے اللہ کو جواب دینا ہے. ٹھیک ہے. کل کو مرنا بھی ہے. ٹھیک ہو گیا. اگلا سوال کریں. آپ نے اس کا جواب مجھے اب ایگزیکٹ نہیں دیا. اس کا پرفیکٹ جواب یہی ہے, آپ نے جواب جناب نہیں دیا. اور کالے علم کے توڑ کا میں ماہر ہوں. وہ پیر اگر بن یہ کہہ رہے نا پیر کو یہ چیزیں آنی چاہیے, تو پھر جو اتنے بڑے جو میرے سے مدرسے سے آ رہے ہیں, میرے پاس مسجدوں سے آ رہے ہیں, تو ان بچاروں کے پاس کور نہیں ہوئے تو یہ میرے پاس آئے نا. تو بھائی پیر اور ہے. اچھا ٹھہرو, شوف ہے, جاؤ اس کو پوچھو, سب بسم اللہ پڑھو, جاؤ. میں تمہیں گنتیاں تے کروڑا بندے لکھا کے دس دینا. بھائی وہ جو آپ بات کر رہے ہیں وہ اور کر رہے ہیں. میں سر اکارڈنگ ٹو شریعت آئے ہوں نا. آپ یہ عملیات شریعت کا میں نے طریقہ بتا دیا. جو پیر اللہ کو حکم اور نبی کا طریقہ بتا رہا ہے, کوئی بچی آ رہی اسے شرک بدعت سے بچا رہا ہے, تو وہ پیر ہے جو بتا رہا ہے. یہ شریعت کے اندر لکھا اس کے آگے پھر میں نے وضاحت کر دیا کہ جنات قابو کرنا اسے آتا ہو, جن قابو کرنا آتا ہو, کالے علم کا توڑ اسے آتا ہو, تو بس ٹھیک ہے. 150 اس سے بڑا کون سا پیر یہ سر شریعت کے اندر ہماری یہ شرائط نہیں ہے, یہ آپ نے کوئی اپنے سے بنا لی ہے. یہ اس سوال کا یہ جواب نہیں جینون ہے. پیر, ٹھیک ہے جی, جینون پیر بندے یہاں دم کرے, بندے یہاں قبر کرے, بندے یہاں ٹھیک کرے. کیا کر رہے ہیں آپ کو شرائط نہیں آئی, آپ مان جائیں کہ مجھے سر مجھے آئی ہے نا, کیوں نہیں آئی؟ نہیں, وہ ریکارڈڈ ہے. کیوں نہیں آئی؟ نہیں. اچھا اگلا میرا سوال سنیں. یہ اب آپ نے جواب مجھے ایگزیکٹ نہیں دیا. اچھا, آپ ہر ویڈیو میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں جی الحمد ماشاءاللہ, میں نے دیکھا کافی بھرا پڑا ہے سوشل میڈیا. آپ کی اپنی طاقت ہے یا یہ اللہ کے وسیلے سے کرتے ہیں؟ ہر ویڈیو میں کہتے ہیں پیر خرم اس کا پیو اس کا پیو. اللہ نے دیا ہوا نا جی, اللہ نے ایک دیا, اذن دیا اللہ نے مجھے. اللہ کی طرف سے سب کچھ. اللہ کے جو اولیاء اللہ نا, جو اللہ نے جو اولیاء اللہ دنیا میں پیدا کیے ہیں, جنہوں نے اللہ کو راضی کیا ہے, وہ میرے ساتھ ہیں. جیسے سید عادل معصوم شاہ جی ہیں, تو وہ میرے ساتھ ہیں. وہ مجھے آگے جیسے گائیڈ کرتے ہیں میں کرتا ہوں. وہ کہتا ہے بیٹا مار تیسری منزل چھلانگ, نہیں تجھے کچھ ہوگا, نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں بیٹا یہ کھا چھپ کے لیے تجھے کچھ نہیں ہوگا. میری بات سنیں, سید عاجز معصوم شاہ جی بڑے ہیں یا رب کی ذات بڑی ہے؟ رب کی ذات بڑی ہے نا. میں نے یہ سوال کیا تھا کہ آپ اللہ کے حکم سے کرتے ہیں, اللہ کا وسیلہ ہے, یا آپ اپنے بل بوتے؟ اللہ کے حکم سے. دنیا میں کوئی بھی کام ہو رہا ہے وہ اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے سے ہی ہو رہا ہے نا جی. جو مسلمان اللہ کا حکم آپ مانتے ہیں؟ ہاں تو نہیں پھر مانتے. ہر ویڈیو میں پیو تو پیر خرم پیو, تو مجھے آپ کہیں نا کہ یار مجھے اللہ نے کوئی پاور دی ہے نا جی, اللہ نے کوئی پاور دی ہے نا. آپ سر جی یہ کہیں کہ اللہ کے وسیلے سے, اللہ کا وسیلہ تو لازمی ہے. میں نے اس بندے کا یہ کام کیا, آپ کیوں کہتے ہیں؟ میں نے کیا نا, کئی دفعہ کہا لازمی, میں نے ویڈیو میں کہنا جی کہ میں اللہ کے ہاں وسیلے. یہ آپ کہیں نا, آپ یہ ابھی کہنا نا, یہ کہہ رہا ہوں نا, اللہ کے وسیلے سے جو کرتے ہیں اللہ کے وسیلے اللہ سے کے کرتے ہیں. یہ ابھی اللہ کہہ کے رہے ہیں حکم, اللہ کے حکم سے ہو رہا اس سے پہلے آپ تو یہی کہتے ہیں پیر خرم جناتا دا پیو, عاملہ دا پیو, جادوگراں دا پیو. ہے. ویڈیو تسی پوری رکھو صحیح تسلی نال, اس میں آپ نہیں کہہ سکتے صحیح تسلی نال تسی ویڈیو دیکھو. میں نے یہ بار بار کہا ہے, بار بار کہا, آپ کے پاس ویڈیو نہیں آئی. ویڈیوز میرے پاس بہت ساری ہیں, میں رکھ کے بیٹھا ہوں. آپ نے چند ویڈیوز میں کہا کہ اللہ کے حکم سے یہ بندہ ٹھیک ہوا ہے, اس کے علاوہ آپ نے جب بھی کہا کہ یہ جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے پیر خرم یہ پیر خرم وہ ہے, آپ کے پاس نہ گزری ہو نا. آپ کے اندر پھر تو تکبر ہے. جب آپ خود کہہ رہے ہیں میں یہ ہوں, میں تکبر ہوندا میں تانوں بٹھاندا, تکبر ہوندا میں تانوں ملدا باہر لوگ چھوڑ کے. تکبر ہوندا تے میں تواڈے نال کتے پیار نال گل کی, بھائی کب آؤ گے؟ آپ نے کہا جی فلاں دن. میں کہا ٹھیک ہے بھائی آ جانا ہے. انہوں نے کہا جی میں تھوڑی دیر بعد بتاتا ہوں. تھوڑی دیر بعد آپ نے کہا نہیں جی اتوار والے دن. میں کہا ٹھیک ہے بھائی آئے ہو, آپ ملے ہوں, آپ کو ہنس کے ملا ہوں, مسکرا کے ملا ہوں. تو تکبر کیا. لیکن آپ ہر ویڈیو میں کیوں کہتے ہیں پیراں دا پیو جڑا ہے؟ تکبر کرتا تو ان بیچاروں کے 10 لائک نہیں ہے, تو میں کہا چل بھائی نکل باہر. میں نے تکبر کیا, میں آگے بیٹھ گیا ہوں. میں کہا ٹھیک ہے بھائی. یہ بھائی نے مجھے بولا ادھر ہی کھڑا ہے, اسے کہا بھائی جی نساؤ. میں کہا کیوں؟ 10 لائک نے, اور میرا اللہ گواہ ہے قرآن اٹھوا لو. میں کہا یار نہ وہی کچھ لبے فیم ساڑی بڑے تو اگر فیم لاب رکھ دیو تو یہ دیکھو تکبر ہوتا. آپ نے تکبر کی بات کی ہے, تکبر نہیں ہے. تکبر رہے تو ذرا تکبر ہوئے لوکاں نے زخماں تے انڈے پہ پھر دین, میں کھائی جانا پیا, لوکاں دے وال پہ کھانا, انہاں دے ناخن پہ کھانا, اے تکبر ہے. تکبر تے ہوندا پیر بندیاں نیڑے نہیں لگن دے, نس بھائی چل پرے ہٹ, او دور بہ, او اوتھے دور بہ. ایک ایک بندے انہوں نے ڈرایا انہوں نے جن توبہ نعوذ باللہ آگے کوئی عزرائیل بیٹھا, وہ ایک ایک کم کے آندا ہے. میرے کو ایک بندہ تھا انج کام رہا, میں کہا کیوں کام رہا یار میرے کول بہ. اب ویڈیو تسی تکو اتنے اسے زخم, میں انڈا پھیریا, میں انڈا کھا لیتا. تے تکبر کس چیز دا؟ آپ نے ساری اپنی تقریر ماشاءاللہ سمیٹ لی. آپ نے بتایا میں نے اس بندے کا وہ کیا, یہ کیا, وہ کیا, یہ اللہ نے کیا. بھائی مجھے اللہ نے ایک تھوڑا سا دیا ہوا ہے. کیوں اپنے آپ کو کہتے ہیں جی کرنے والا اللہ, پیر خرم کیوں پیو؟ اللہ اگر نہ کرے تو میں ایک چھپکیلی کھاواں تو میں گر جاواں. پیر خرم کیوں؟ میرے نال اللہ دی طاقت ہے نا, نہ ہی تو میں چھپکیلی کھاواں تو تھی پڑوچ. سر میرے آپ قرآن اٹھائیں, آپ قرآن اٹھائیں, آپ آئیں تو میں نے کیا کہا کیا لے کے آنا ساتھ؟ چھپکلیاں کوبرے لے کے آنا. 150.
تو میرے نال اللہ دی طاقت ہی ہے نا, میں کھاسا میں کچھ نہیں ہوئے گا. سر میرا معصومانہ سے یہی سوال تھا, بھائی تیرے بس کا کام نہیں ہے, لوگوں کے اتنے کام کسی اور کو لے کے میں تھے قرار الاسلام پہ چیلنج کرنا, تو آ کے تھے تو میں ہیرو بن جیسا, لوگوں کے تو اتنے کوئی ایسا بندہ لے کے آ جڑا کو پاورفل ہوئے جسا میں میرے کو اگر کچھ نہ ہوئے تو میں اس دن واللہ ایک تھے میں گل کرنا میں بابے را روکا پوچھا نہ پتر پھر آن نہیں نہ گنی, اگر میرے میں کوئی ہوتا بات نہیں ہے تو میں تیرے ساتھ بیٹھتا, تو کہ چل میں تھوڑا ایٹیٹیوڈ تک ایسا پتہ نہیں کی ہو جیسی انج ہوئے تو میں قرار الحسن ہی نہ چیلنج کرا نا. اج کیوں گیا ایک ہی باری زندگی چاہیا اسلام آباد موڑ اج تک نہیں آیا, کوئی گل ہے نا. میری معصومانہ لیکن تسی جسے لوگ میں کہنا تھوڑا روزی رزق چلدا رہے, دال روٹی چلدی رہے, آؤ لا الہ الا اللہ محمد ہوا. مجھے لڑکے نے کہا جی 10 لائک نہیں, میں کہا خیر ہے آ جاؤ بیٹھ جاؤ, محنت کریں گے نا, محنت کریں گے تو آگے جائیں گے, میرے جیسے لوگوں کا انٹرویو کریں گے تو آگے جائیں گے. سن لیں اب میری بات, آپ بولنے دیتے نہیں ہیں بندے کو, دوسرے بندے کی سنتے نہیں ہیں آپ اپنی. میں نے ہلکا سا معصومانہ سے یہ سوال کیا ہے, آپ لوگوں کی اتنی تسی تکڑے سوال کرو, میرا مسامہ سوال نہ کرو بھائی, میرے نال تکڑے پاورفل سوال کرو, یہ سوال نہ کرو یہ ایسے یہ ویسے. تکڑے ہو گئے لوگ, بڑے بڑے تکڑیاں بندیاں کر لیتے ہیں. میں یہ سوال میرا معصومانہ جو ہے کہ تساں اتنی لوگاں دی ہیلپ کر دیو نا, الحمدللہ منتے ہو نا میں ہیلپ کردا, تو پھر کیوں کہندے ہو میری وجہ تو الحمدللہ بیوہ یتیمہ دے کال چل جی. آپ سوال آدا تو کیا یہ گل کیوں کہندے ہو کہ پیر خرم پہ ہوا ہے, تساں یہ بھی کہہ سکتے ہو بھائی میں انہاں فرعون دا پیو ہاں نا. موسیٰ علیہ السلام آئے تو انہیں کہہ گیا کہ میں فرعون دا سب کچھ ہاں, تو انہیں کہا تو بھائی میں بھی اللہ میں پتہ ہے بیٹھے نے جیلی بیوہ یتیمہ نا مال کھار منہ دا کہنا نا, میں کچھ لسے بندے نے تو نہیں کہنا, میں کہنا بھائی کالا جادو والا ہے, میں اس دا پیو ہاں. اگر اسا اس گل تو غیرت آ جائے اللہ کرے آ جائے, اج تک نہیں آئی تو او میں ایک دن واسطے منجی تے پا دے, نہیں تو وہ اعلان کرے جن میں اعلان پہ کرنا پاویں چھوٹا چینل ہے کر رہا نا, میں اعلان کرنا میں اسا 2 دن پا دے سا, لیکن پھر اگر لسے نہ کرنا ایک ہی لسے اگے اسا میں کہا تو کون ہے, میں جھاڑو کاشاں جی, اور میں کون نکل دوئے میں کچن وچ بھانڈے دھونا جی, میں کو اسا کہنا اگے آوے باوے اگے اٹھے اگے آوے بیاوے بابا اور گیپ. اگلا سوال سر میرے اوپر سے ہی باتیں گزر رہی ہیں, آپ جنہوں نے سنی ہے ان کو سمجھ آ آپ اپنی تقریر کر رہے ہیں, میں ادھر شاید آڈینس بن کے آپ کا منہ دیکھ لے آپ کرے اگلا. آپ کی ایک ویڈیو ہے ٹھیک ہے, یہ تقریریں آپ اپنے چینل پہ کرتے رہتے ہیں نا, ہم صرف چھوٹے موٹے سوال لے کے آئے ہیں, ان کے بس جواب دیں اور ختم کریں. آپ کی ایک ویڈیو ہے جی, آپ کہتے ہیں کالا جادو کا میں توڑ کرتا ہوں, توڑ کا ماہر بھی ہوں ماشاءاللہ. اچھا پہلے تو یہ بتائیے توڑ قرآن و حدیث کے مطابق کرتے ہیں؟ آخری 4 کل ہیں جی, سورۃ فلق ہے, سورۃ ناس ہے, سورۃ اخلاص ہے, سورۃ کافرون ہے, اس کے علاوہ کوئی توڑ کرتا مجھے نہیں سمجھ آتی. یہ آپ نے 4 کل بتا دی. جی جی. آپ کی ویڈیو کے آپ ہی کے الفاظ ہیں کہ تیزاب اس کے اوپر توے کے اوپر تیزاب کے چھٹے مارے جائیں, کالی یہ پڑھ کے ہی مارتے ہیں نا جی, یہ پڑھ کے کلونجی زیتون کا تیل 1 چمچ, یہ نہیں کہ پورا ڈرام, یہ آپ کے منہ کے الفاظ ہیں. جی جی سنو پیو تے تواڈی دم ڈالنا بیزتی سے پوچھو کیوں دم واسطے میں نے مولوی اعتراض کر دیں میرے ملک 10 مو جی تسی ساڑھے کو دم واسطے کیوں نہیں بھیج دے ہو, تو میں اس کا کام کرتا ہوں جس کا کسی جگہ سے نہ ہو, جس کا کسی دم کسی نہ ہو, اس میں کسا تھے میں تن ٹھیک کرسا. تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ اتنے عورتیں آ جاتی ہیں میرے محلے کی, بابا جی سر دکھ دا, تو میں کہنا تسی جاؤ مولانا کو دم کرا, میرا کالے علم دا توڑ. اچھا آگے سن, دعا ماں پیو کرو, اس میں نے کون سی بات غلط کی ہے؟ ٹھیک ہے آگے میں وہ کالی بحث والی بات بتانا چاہ رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں 4 کل پڑھو, جی جی ٹھیک ہے, اور پھر یہ آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ جو ہے اس کے اندر وہ کرو کالی بھینس کا کالا گوشت. اچھا ٹھہرو, 4 کل پڑھو, یہ آپ نے بائی بچی کی ہے. ایک بندہ ماں پیو گالاں کاٹ رہا ہے, آرام کھا رہا ہے, شراباں پی رہا ہے, اسے 4 کل اس سے دم کر سن, پہلے اللہ کو راضی کرنا ہے نا, نبی کے طریقے پہ چلنا, بات تو وہی آ گئی, اس کے بعد وہ کرے نا. اور ایک بندہ زنا کار کے آ گیا تو 4 کل پڑھ کے چھف کر رہا, تو اسے دم تے کوئی فائدہ ہوئے گا؟ ایک بندہ یہودیاں دا پاؤڈر پی کے پیپسی او پی کے چھف کر رہا, دم ہوئے گا؟ اگر میں پیپسی پیواں من رب غرق کرے, اگر میں صبح دی روٹی کھا دی ہے من رب غرق کرے, کلونجی کھا کے جوین کھا کے یہ بیٹھا ہوں. آپ میری بات سننا پسند ہی نہیں کر رہے, آپ اپنی تقریر سنا. بھائی میں آپ کو سوال کا جواب دے رہا ہوں نا یار. میں نے صرف اتنی سی عرض کی ہے کہ آپ میرا یہ سوال ہے, آپ نے شروع میں مجھے کہا نا کہ صرف 4 کل, ہاں جی ٹھیک ہے, پھر آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ توے کے اوپر چھٹے تیزاب کے مارنے؟ آپ نے کہا نا کہ 4 کل سارے پال رہے ہیں, آپ نے یہ کہا ہے نا, تو میں نے اس کا پورا جواب دیا, تشریح کر دیا کہ کالی بھینس کا کیا مقصد ہے, اس کے کالے اس کا گوشت جو ہوتا ہے نا, تیزاب کا کیا مقصد ہے کالے جادو کا توڑ کرنے میں؟ اب میں بتاتا ہوں آپ کو, جو اب یہ میں بتا دیتا ہوں. کلونجی ہوتی ہے نا جی, اللہ نہ کرے آپ کے اوپر کوئی مسئلہ ہے, اللہ نہ کرے, میں 1 چمچ توے کے اوپر ڈالوں گا, 1 چمچ زیتون کا تیل ڈالوں گا, وہ دھواں نکلے گا,
ٹھیک ہے. وہ دھواں مجھے ایسے بتائے گا جیسے پڑوسی کی ہانڈی بتاتی ہے کہ اس میں دال ہے، سبزی ہے، چکن ہے، بریانی ہے، نہاری ہے، پلاؤ ہے، خوشبو آ جائے گی. خوشبو آتی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ سمیل سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یار یہ کلونجی کتنی گندی ہے، اس کے اوپر کون سا جادو ہے، وہ کون سا جنات ہے، اسے کھلایا گیا ہے، پلایا گیا ہے، نوایا گیا ہے، سنگایا گیا ہے، دفنایا گیا ہے. اس کے طریقے سے پھر ہم علاج کرتے ہیں. پڑھیں گے ہم 4 کولی درود شریف ہی پڑھیں گے، تیسرا کلمہ ہی پڑھیں گے آخری، لیکن ہمیں اس خوشبو سے ایسے پتہ چل جائے گا جیسے خراب ہانڈی کی لادہ خوشبو ہے. اس کے بعد گوشت کی لد ہے، چکن کی لد ہے، بریانی کی گوشت لد. کس مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے؟ یہ پھر ہم اس کے اوپر عطر ڈالتے ہیں. اچھا گوشت کے اوپر عطر ڈالتے ہیں. پھر اس کے وجود کا جادو اس کے اندر ڈالتے ہیں اور وہ پرندوں کو ڈال دیتے ہیں. اللہ نہ کرے، اللہ نہ. یہ تو عامل حضرات کا طریقہ ہے. یہ آپ کیسے یار عامل میں اور بابوں میں کیا فرق ہے؟ تو میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کو؟ میں بار بار یہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو اپنا پورا وہ ہو، تو میں کہتا ہوں مولویوں کو ہو رہا ہے تو ہمارا کام ہو رہا ہے. ہمارے کام میں محنت ہے، ہمارے جو کام ہے نا محنت. اچھا چلو تذاب کی بوتل کتنے کی ہے جی؟ 25-30 کی. تو وہی میں منگاتا ہوں نا. وہ بھی میں نہیں منگاتا، پاس سے لے آتا ہوں، ٹوکن سے میں کاٹ لیتا ہوں. جو ٹوکن ہوتا ہے 500 اسی میں لے کے آتا ہوں. وہ اچھا ٹوکن سسٹم آپ نے رکھا ہے، ادھر سے کہتے ہیں یہ بھی لکھا ہوا ہے فی سبیل اللہ، پھر 500 روپیہ مانگ رہے ہیں بندوں سے. فی سبیل اللہ کالے ادھر سے آپ کہہ رہے ہیں مجھے 3 لاکھ روز کا رینٹ آ رہا ہے، اتنی میری اللہ نے پراپرٹی جائیداد اللہ کی طرف، تو پھر 500 روپیہ فی سبیل اللہ. اللہ نہ کرے کسی کو ڈائلسس کا مسئلہ ہے. فی سبیل اللہ اللہ نہ کرے کسی کو دل کا مسئلہ ہے. فی سبیل اللہ اللہ نہ کرے کسی کو جرکان ہے. تو وہ بیماریاں بیچ میں کوئی ایسا ہوتا ہے جس میں تذاب منگانا پڑ جاتا ہے، کوئی تھوڑی سی کلونجی منگانی پڑ جاتی ہے، تو وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا ایک اور مختصر سا سوال ہے، آپ کے پاس کتنے جنات ہیں ابھی موجود؟ 6 تھے، ایک ایکسٹرا آیا 7 ٹیڈی. کتنے نام ان کے بڑے مزے کے ہیں ذرا؟ اللہ رکھا ہے، اللہ قسم ہے، بختو ہے، کاٹھا ہے، ویشی ہے، تو ٹلو ہے، تو ٹیڈی ہے. ٹیڈی ہے. ٹھیک ہے. اچھا جنات کا قد کتنا ہوتا ہے؟ جنات کے اپنے اپنے ہوتے ہیں. جیسے انسان ہے 7 فٹ کا بھی ہے تو 1.5 فٹ کا بھی ہے. تو جنات کے بھی اپنے اپنے قد ہیں، اپنی اپنی نسل ہے، اپنا اپنا رنگ ہے، اپنے اپنے روپ ہیں. کوئی ٹلے جنات ہیں، لسے جنات ہیں، کوئی پاورفل جنات ہیں. ان کے اوپر بھی پھر حکومتیں ہوتی ہیں. مخصوص قد ایک نہیں خاص ایک جیسے نہیں. اب ٹلو ہے یہ تھوڑا گٹھے قد کا ہے. ٹھیک ہے. تو جیسے ویشی ہے اس کا قد اونچا ہے، تو وہ اپنے اپنے قد اونچا ہے. کتنے اونچا ہوگا اس کا تقریباً 10 فٹ ہوگا. 10 فٹ ہوگا. ٹیلو کا کتنا؟ ٹلو کا ہوگا تقریباً 5-6 فٹ ہوگا. میں نے تو سر یہ سنا ہے کہ 2.5 سے 3 فٹ کے ہوتے ہیں. نہیں جنات جھوٹ ہے. 2.5 سے 3 فٹ نہیں ہوتے. جس نے مجھے بتایا اس نے جھوٹ بولا ہے. جھوٹ بولا ہوگا. اس نے بتایا نا آپ کو. اس کا چلا پھر پیر خرم وال کھاندی، اتنے کھاندی تو 4 کھا لے. ٹھیک ہے. وہ میں اب اچھا کئی لوگ یہ سوال کرتے ہیں، چلو بھائی کے ذریعے سے آپ تک پیغام پہنچ جائے گا کہ بابا جی تسی وال کھاندے ہو. بھائی وال میں نہیں کھاتا، وال کھاتے ہیں جنات. تو جنات بنا ہے آگ کا، تو آگ کو وال کچھ بھی نہیں کہتے. آپ آگ میں ڈالو نا وال، 1 منٹ میں وہ خاک بن جائے گی. یہ بڑی اہم بات ہے. تو کوئی کھا کے دسے نا، میں کوئی بندہ کھا کے بتائے. اور میں یہ عام بندے کی بات نہیں کر رہا. معذرت صاحب میری جب کوئی سوال ہوگا نہ ان سے ہے نہ کسی، میرا سوال ہے جو کالے علم کے کہتے نا جی ہم یہ مارے لاٹھی تو کہاں سوکھ جاوے. ایک اس نے سوال کر رہا تھا، یہ آپ کی اچھی بات ہے کہ وہ کہہ رہا تھا جی کہ بندہ مارنا ہوئے تو 1000 روپے مار دو. میں کہنا کہ کعبہ دے رب دی قسم ہے 4 کروڑ چ بندہ نہیں مرے گا جدو ساڈا تھاپڑا لگ جائے گا. جس بندے نو ساڈا تھاپڑا لگ جائے گا نا، میں کہا جا دنیا دی دولت تیرے تے لوگ لاون، تو نہیں مرے گا. تو یہ اللہ نے مجھے خوبی دی ہے نا. چیلنج کرتے جا رہے ہیں آپ یار. نہیں میں بھائی کروں گا چیلنج. آپ اللہ کریں کسی کو لے کے آئیں. یہ مقصد میرا یہ نہیں تھا. انشاءاللہ جی اللہ کرے، ہم دعا کریں ہم کسی کو لے. اچھا قد آپ نے بتایا کہ مختلف ہو سکتے ہیں، 10 فٹ بھی ہو سکتا ہے. مطلب جس نے مجھے بتایا اس بندے نے غلط بتایا کہ 2.5-3 فٹ. نہیں جھوٹ ہے. جھوٹ ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر اگلا سوال یہ ہے، آپ کے ساتھ بابا جی ہیں 8000 سال پرانے ہیں. جی ذرا ان سے پوچھ کے بتائیں کہ سب سے پہلے تعویذ کا وجود کیسے بنا؟ تعویذ سب سے پہلے کس وہ ادھر نہیں ہے جی، وہ ابھی گئے ہوئے ہیں مصر میں. یہ پتہ ہے ان سب کو، مطاب کے وہ مصر میں ہے. وہ میں بتاؤں، انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ سب سے پہلے جب آدم علیہ السلام دنیا میں آئے تھے نا، تو اس کے بعد جب یہ آیا تھا، کیا نام ہے اس کا، ابلیس. تو ابلیس نے آدم کی اولاد کے اوپر جادو شروع کیا تھا اسد کی وجہ سے. جادو شروع ادھر سے ہوا ہے. جن کو جادو کا نہیں پتہ ان کو میں یہ بتا رہا ہوں، یہ بھائی کے ویڈیو سے جائے گا کہ جادو شروع ہوا ہے کہ جب آدم علیہ السلام اللہ پاک نے پیدا کیے مٹی سے، فرشتوں کو کہا اس میں اب روح ڈالو. روح ڈالی، اللہ نے پھونکی، اور چہرے پہ اللہ نے صرف ہاتھ پھیر کے تو جب اس کو کہا ابلیس کو سجدہ کر، تو ابلیس نے کہا جی کہ یہ مٹی کا بنا اور میں آگ کا بنا ہوں، میرا اور اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، میں نہیں کروں گا. اللہ نے پھر اسے کہا باجی مردود دفع ہو جائے، ادھر سے نکل جا. جب نکلا اس کے بعد مختصر میں شارٹ کر رہا ہوں، ان کا ٹائم بھی ہے میرا بھی. تو اللہ پاک نے جب آدم علیہ السلام اس نے بھی نافرمانی تھوڑی سی ہوگی. مقصد یہ نہیں تھا کہ اس نے نافرمانی کی ہے، مقصد تھا اللہ ایک چھپا ہوا خزانہ تھا
تو اللہ پاک نے دنیا میں اپنے آپ کو بتانا تھا نا. بندہ جیسے یہ پیپر دیتا ہے, میڈم کو پتہ ہوتا ہے پاس کون ہے اور فیل کون ہے, لیکن میڈم پھر بھی سال پورا کراتی ہے. کس لیے کراتی ہے؟ کہ کل اس کی کوئی حجت نہ رہے. آج اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا, مقصد یہی تھا کہ کل تو ساری کہنا میں ولی, میں نماز, میں قرآن, یا اللہ تو سان دنیا دے بھیجے ہیں, اساں تے قرآن بھی پڑھنا سی, نماز بھی پڑھنی سی, ماں پیو نے نافرمانی بھی نہیں کرنی سی. اس کے لیے اللہ پاک نے ایک ٹیسٹ دیا دنیا میں انسان کو بھیج دیا. ایک بندے پہ جادو نہیں ہوگا, اس کے علاوہ ہر بندہ لپیٹ میں آ سکتا ہے. جو اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے پہ ہے اور آرام کرنے والا اس کے وجود میں نہیں ہے, اس کے اوپر جادو دنیا کا کوئی انسان نہیں کر سکتا. اس کے علاوہ جو ماں باپ کو نافرمانی کرے گا, اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے سے ہٹے گا, اس کے بعد آرام کھائے گا, اس کے اوپر جادو راہ گزرو کوئی بھی کر دے گا. تعویذ کا وجود سر, جی. جادو آپ نے بتایا. جی. تعویذ کس نے لکھا؟ یہ بہت پرانا ہے جی, بہت پرانا. کس نے لکھا آپ کو پتا ہونا نہیں, اتنا نہیں مجھے پتا, لیکن یہ بابا جی کہتے ہیں نبی کے دور سے پہلے کا ہے, آپ سے سلم کے دوروں سے پہلے کا یہ تعویذ ہے. لکھا کس نے؟ بابا جی سے پوچھ کے بتائیں نا. تو وہ ادھر نہیں ہے, مصر میں ہے نا. ابھی وہ مصر میں, یہ پتا نا ان کو کتنے ہیں بھائی صاحب؟ نہیں نا, مصر میں. وہ میں بتا دوں اب آپ بات کو کور کریں. نہیں کتنے نا جی, مجھے فون پہ پوچھ کے بتا سکتے آپ بتا دوں گا, وہ بتاؤں گا پوری وضاحت کر کے. لیکن بابا جی نے مجھے یہ بتایا کہ جادو آدم علیہ السلام کے دور سے شروع ہو گیا. ٹھیک ہے, جادو کی وضاحت آپ نے کر دی. جی. تعویذ کا آپ نہیں بتا تو سکتے. وہ مجھے اس ٹائم کہتے تھے کہ سب سے پہلے جو تعویذ لکھا گیا تھا وہ پتے پہ لکھا گیا تھا. بتا نہیں سکتے کس طرح لکھا. ہاں, وہ میں پھر بتا دوں گا, وہ میں بتا ابھی نہیں بتا. دیکھو میں کوئی بھی بات اپنے پاس سے نہیں کروں گا نا, اپنے پاس سے نہیں کروں گا. ویسے تو میں ابھی بھی کہہ سکتا ہوں جی, بابا جی نے جیسے مجھے بتایا کہ وہ دودھ ہوتا ہے وہ ایک پتے کا, اس کے اوپر سے پھر انہوں نے لکھ کے بنایا تھا تعویذ, لیکن وہ کدھر سے شروع ہوا تھا وہ پھر میں آپ کو پوری وضاحت کر کے اگلے پروگرام میں بتا دوں گا, پوری بات بتاؤں گا. چلیں, ابھی آپ کو یہ نہیں پتا. ہاں جی, ٹھیک ہے, یہ آپ اچھی بات ہے, مان گیا کہ مجھے ابھی نہیں پتا. ٹھیک ہے. اچھا, 8000 سال پرانے بابا جی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دار فانی سے پردہ فرمائے ہوئے لگ بھگ 1500 سال ہو گئے. 1400 پلس سال, 1500 کے قریب سال ہو گئے ہیں. بابا جی کی آپ عمر 8000 سال بتاتے ہیں ویڈیوز میں نے سنا. اس سے پہلے آپ کے بابا جی جو ہے وہ کس نبی کی پیروی کرتے؟ وہ کہہ رہے تھے جی کہ ہم جو ہے نا کہ جتنے بھی جیسے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ غلام تھے, خدمت گزار تھے, اس سے پہلے جو نبی آئے ہیں وہ کہتے ہیں ہماری ڈیوٹی لگتی رہتی تھی, ہم چلتے رہتے تھے. سب سے پہلے وہ کس نبی کی پیروی کرتے تھے یہ بتا سکتے ہیں آپ؟ وہ مجھے کہتے ہیں جی کہ میں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی رہا ہوں, سب سے پہلے ان کی غلامی کی ہے. نہیں, اس سے پہلے بھی رہے ہیں. وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ جیسے ایک دفعہ یہ تھا نا, کیا نام ہے, فرعون, یہ کہتا تھا میں رب ہوں, نعوذ باللہ, میں رب ہوں. ٹھیک ہے, ہر جگہ پہ کہتا تھا. تو بابا جی کہتے ہیں اس ٹائم ہم نے سے کہا تھا اگر تو رب ہے تو رب کو زوال نہیں ہے. بے شک رب کو زوال نہیں ہے, پی تیزاب. اس سے پہلے اس ٹائم تیزاب تھا جی, زمین سے نکلتا تھا نا, تو اس ٹائم بھی نکلتا. اچھا, ہاں, اس ٹائم ابلتی تھی نا زمین, کھولتے تھے تو ان کو بابا جی کہتے ایسے پتہ چل جاتا, ہم ہاتھ لگاتے تھے تو ہمیں پتہ چل جاتا تھا جیسے پانی نکلتا ہے سونا. جی. اچھا, تو بابا جی کہتے ہیں کہ وہ آپ آئے نا, میں آیا ہوں. بابا جی توبہ, نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, رب کہتے تھے اسے. وہ کہتا تھا مجھے رب کو, فرعون کا ایسے اس کا تخت لگتا تھا, سیٹ اس کے پیچھے عورتیں ہوتی تھی بیٹھی, وہ ننگی عورتیں کھڑا کرتا تھا. تو وہ کہہ رہا تھا میں رب ہوں, تو اس کو کچھ چیلنج کرنے والا نہیں تھا آگے. ٹھیک ہے, ایسے کہ وہ کہتا تھا جی ہاں کیا چاہیے, وہ کہتا تھا جی گاں چاہیے, اسا گاں دے دو. ہاں بھائی تین کے چاہیے, وہ جی میں اپنا شادی کوئی نہیں, چلو بھائی سے شادی کرا دو. کون رب ہے؟ وہ کہنا اب سارے پہ بس. بابا جی کہ یار تو رب ہے, رب ہے زوال کوئی نہیں. احتجاب ہی تو اپنی پڑھائی کر, یہ پانی بن جائے. یہ بابا جی نے ادھر سے پانی بنایا تھا. ٹھیک, لیکن وہ اس ٹائم غلام کس کے تھے؟ موسیٰ علیہ السلام. اس سے پہلے آپ نے, میں نے سب سے پہلے پوچھا ہے سب سے پہلے کس نبی کی پیروی؟ بتاتے رہتے ہیں کہتے ہیں بتائیں نا, ہمیں بھی آڈینس کو بھی بتائیں نا, سب سے پہلے کس کی پیروی کرتے؟ وہ بھی میں پوچھ کے بتا دوں گا. میں نے اتنا نہیں پوچھا, لیکن وہ کہتے ہیں آپ ساتھ میں آتا رہوں, وہ بھی میں بتا دوں گا پوچھ کے. دو چیزیں آپ کی رہ گئی, ایک تعویذ, تو ایک سب سے پہلے وہ کس کے وہ تھے وہ بھی میں بتا دوں گا. یہ چیزیں آپ کو پتہ نہیں ہیں اور آپ ہر بندے کو چیلنج ٹھوکی جا رہے ہیں, پیروں کو, فقیروں کو. پیر ہونے کے لیے آپ کے پاس بھائی میرا سوال کسی فقیر کے ساتھ نہیں ہے, میرا چیلنج کسی فقیر کے ساتھ نہیں ہے, میرا نہ کسی پیر کے ساتھ ہے. جو پیر اولیاء اللہ جو بزرگ ہے, جو اللہ کو حکم نبی کا طریقہ بتا رہا ہے, میرا چیلنج اس کے ساتھ ہے جڑا کہنا کہ میں انج کراں تے گھاہ ساڑ جاوے, تے میں انج کراں تے بندہ مار دواں. میرا سوال ان کے ساتھ ہے. ہو سکتا ہے آپ کو اس سے پہلے نہ پتا ہو. کون ہے مجھے کوئی بتا بھائی پورے اللہ کے ولی اس وقت میں نے جاننا ہے کہ اللہ کے ولی کون ہے, میں کیسے پہچانوں گا؟ ہر وہ بندہ اللہ کا ولی ہے جو اللہ کو حکم نبی کا طریقہ بتا رہا ہے, جو بندے کو نماز کی طرف لے کے جا رہا ہے, قرآن کی طرف لے کے جا رہا ہے, تہجد کی طرف لے کے جا رہا ہے,
अल्लाह से मांगने का कह रहा तो वो वली है ना जी। और वली कौन है? वलियों के साथ कुछ सिंह तो नहीं होते। वली वो है जो अल्लाह को कम नबी का तरीका बता रहा है। ठीक है। वली वो है जो कुरान के ऊपर पूरा पूरा अमल कर रहा है, वो वली है। जो हराम नहीं खा रहा, जो ज़ना नहीं कर रहा, जो माँ बाप का अदब कर रहा, वो वली है। वो वली है। ठीक है। तो इस तरह के इतने सारे लोग हैं, पीर हैं, उनको आपने चैलेंज किया हुआ है कि वो जी जी नुसरबाज जालियों को किया। जाली नहीं है, वो भी अल्लाह का ही हुक्म बता रहे हैं। कौन अल्लाह को हुक्म बता रहा है? उस्मान साहब को आपने ठहरो, चैलेंज किया, मेरी मैं गल आपको सुनो। बताता हूँ। और उसके अलावा पत्रियाटा शरीफ पीर अजमत साहब को जी भी जी किया, जी जी हक खतीब सरकार को भी जी किया हुआ जी है, और काफी सारे बहुत सारे किए। तो ये अल्लाह ये का सारे नाम, ये गठे- अल्लाह का नाम नहीं हाँ? लेते, ये अल्लाह का हुक्म नहीं बताते, ये नबी की पैरवी नहीं बता रहे। ये लोग जिनको आपने चैलेंज किया हुआ, ये क्या झूठे हैं? जितने मैंने नाम या 18 जी, ये पांचों बैठ जाएं जी, पांचों बैठ जाएं। मैं लोगों की गोली का कदार हूं। इन पांचों को बैठाओ जिनका ये भाई नाम ले रहा है, पांचों को बैठाओ। मेरे जहन में तो जो नाम सबसे पहले किसका बताया? केड़ा पीर? केड़ा? साईं उस्मान। लाओ यार, मैं उसे 1.5 करोड़ बैठाओ सा, उसे बैठाओ, मैं दायरा मारूंगा, ये सारे सुन रहे हैं। वो दायरे से निकल जाए, मैं ये दुनिया छोड़ के चला जाऊंगा, मैं मुल्क छोड़ दूंगा। पहली बात। अब ये चीजें मैं इन भाइयों के सामने तो नहीं नकार सकता। ये लिसे लोग मीडिया लिया, मैं कौन मैं कर रहा भाई, तुसी उसे बैठा लो, उस को तू अपने नाल और भी किसी बैठा ले, दायरा मार लेंगे किधर? टेंच बाटा चौक में। ठीक। टेंच बाटा, कैमरा आपको होगा, मोबाइल आपके होंगे। मैं कसम स्माई साहब उठो, अगला चैलेंज। मतलब दायरे से उठ ही नहीं सकेंगे सर उठेगा ही नहीं, उसी जरूरत के उठन दी। अगली सवाल, तेजाब की बोतल रख लेंगे। मैं कसम जी पीर साहब के नाम दसा ने साईं उस्मान है, पीर भाई अजमत साईं साहब मारो फूक, ये 2 कोट तुसी पार लो, बाकी मैं पी लेना। अगला चैलेंज, मैं जेड़े वाल खाना है, वाल ने नूडल्स ये सेवियां ने माजरत नाल, ठीक है, ये खावे ना, ये सब बिठाओ, ये खावे, ये 4 वाल खावे, ये लोगों ने दम करे खुसूसी, ये रश पाने साढ़े को ऑलरेडी रश है, इन्हें बिठाओ सर। मैं 1.5 करोड़ किए चैलेंज किए। चलो अल्लाह करे आपके चैलेंज से गैरत आ जाए, बाकी सारे साइड तक करो, बड़े दूर ने। सर मेरी सवाल ये था, आप अभी भी चैलेंज सारों को ठोक दिया सर मैं इसीलिए कह रहा जा हूं, रहे हो, तो सर चैलेंज मेरे लोग को ताकत है तो मैं कर रहा ना, तुसी ना बिठाओ चैलेंज, इन्हें बिठाओ। अब सवाल यही है कि इनको बिठाओ, कल बिठाओ, इसकी भी जान छूटे, इसका एक काम फंसा हुआ छोटा सा, हाजी साहब की जान छूटे फंसा, बिठाओ साइया। चलो सको तेरे दम विच पावर है, वो कहवे है, छोड़ दो सारियां गल्लां, नाले दा पानी भरने आ, मैं मारांगा फूक, तुसी पियो, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮੈਲ ਆ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੋਲੀ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ। ਸਾਈਂ ਉਸਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਾਨ ਛੋੜ ਦਿਓ, ਅੱਛਾ ਸਾਡੇ ਕਰੀ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਥ੍ਰੈਟ, ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਸੇ ਲੈਦਾ, ਮੈਂ 5-6 ਨਾਲ ਲਿੱਤੇ ਨੇ ਨਾ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਸੇ ਲੈ ਲੈਦਾ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਤੱਕਿਆ, ਕਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਸੁਣ ਲਾ, ਬੁਲਾਓ ਸਾ, ਬਿਠਾਓ, ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੋ ਜੇ ਨਾ। ਉਹ ਲੋਕ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ, ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਮੈਂ 5-6 ਨਾ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੁਸਾਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਂਦਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਵਲੀ ਹੈ। ਠਹਿਰੋ, ਤੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ, ਨਾ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਾਲ ਉਧਰ ਪੈਪਸੀਆਂ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ। ਮੈਂ ਨਾਲ ਅਗਲੀਏ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਜ਼ਨਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕੀਤੀ, ਸ਼ਿਰਕ ਨਾ ਕਰਾਓ। ਜਾਨ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾ ਰਹੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਸ ਤੇ? ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਜ਼ਨਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਹਾਂ ਕਿਸ ਤੇ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਲਜ਼ਾਮ? ਕਿਸ ਤੇ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਦੱਸੋ ਨਾ। ਮੈਂ ਨਾ ਅੱਛਾ ਜਿਤਨੇ ਮੈਂ 4-5 ਨਾਮ ਲਿੱਤੇ ਸਾਰੇ ਕਰ ਸਭ ਅੱਛਾ ਠਹਿਰੋ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦਾ ਪਾਊਡਰ ਪੀ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੈਪਸੀ ਨਹੀਂ ਪੀ ਰਹੇ। ਮੈਂ ਉਸ ਤੁਹਾਨੂੰ 150 ਵੀਡੀਓ ਤੇ ਕਰਨਾ, ਜਿਸ ਗਲਾਸ ਅੱਗੇ ਰੱਖਿਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ ਬਾਈ? ਉਹ ਸਾਡੇ ਗੱਲੇ ਪੇ ਕੱਟ ਦੇਣ, ਹਰ ਬੋਤਲ ਜੋ 1 ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ? ਉਹ ਪੀ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਬੋਤਲ ਪੀ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪੀਰ ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅਮਲ ਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੋਤਲ ਪੀ ਰਿਹਾ, ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अगर झूठ बोला मेरे तो रब अजाब भेजे, उसके दम में कोई पावर नहीं है। उस तो बेहतर दम तुसी महल्ले दे किसी गरीब रेहड़ी वाले को करा लो। जेड़ा पैप्सी पी के आम बंदे की गल नहीं कर रहा भाई, जेड़ा बंदा पैप्सी पी के कहता मैं पी रहा, मैं बाबा मैं अम्बल और छुफ कर रहा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के वजूद कोई नूर नहीं। मतलब सारा क्लेम पेप्सी ते चला गया जी सर, मैं बता रहा हूं ना, नहीं मैं जेड़ा पेप्सी पी रहा हो अल्लाह दी रात नहीं। सर मैं आम बंदे की बात ही नहीं कर रहा, मैं किसी पीर की, मैं सिर्फ किन की कर रहा हूं? अमल बाबों की। मैं आम बंदों का मदरसे एक बंदा सफाई कर रहा है, नमाज पढ़ा रहा, मैं उसी गल कर रही नहीं, वो फूक मार दे ही नहीं, वो दम नहीं कर दो, अल्लाह का राह दसदा है। मैं उसे कर रहा छुफ, चलो जी खुसूसी दम हो रहा है जी, लोग हाथ रख रहे छुफ, मैं उनकी बात कर रहा हूं जो लेके आ रहे हैं जी, जनात काट रहे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं, मैं उनकी कर रहा हूं जो कहता जी असी जी जनात है जी जादू का इलाज कर रहे हैं, मैं सिर्फ उनकी बात कर रहा हूं। सर तकरीर तुसा फिर सुना देती है। मेरा सवाल यही सी कि अल्लाह दा हुक्म, हां तुसा क्या जेड़ा अल्लाह दा हुक्म जी पहुंचांदा है, नबी दी तालीमात पहुंचांदा है,
ਉਹ ਪੀਰ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਵਲੀ ਹੈ ਵਲੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ اور پھر ولی دے کے پھر آ گئی نا گل جی ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ولی پیپسی پیر ہے ولی تے حاجی صاحب بھی ولی نے الحمدللہ اے ہن عمرہ کر کے آئے ولی تے سنی بھائی بھی ہے قرآن حافظ ہے پھر گل آخر تے وہی آ جاندی ہے ہن انہاں بیچاریاں کول صرف کمی کے جنات قابو نہیں کر سکتے اچھا اگر یہ پیپسیاں پیندے نے تے اے پیون ہر بھاویں پیون اے دم تے نہیں نہ کردے کسی تے اے دم تے نہیں نہ کردے سر تانوں گل سمجھ نہیں آ رہی حاجی صاحب دم تے نہیں نہ کردے جیڑا دم کر رہے ہو پیپسی پیے گا وہ پیے گا تو دم میں فائدہ کوئی نہیں پھر اس کو لوگ جا کے ٹائم ضائع کر رہے ہیں گل انف ہوگی نا گل ختم نورانیت ختم ہو جائے نورانیت اچھا ختم پیپسی دے نال نورانیت ختم ہو جائے سر کیوں نہیں ہوئے گی کہ یہودیاں کا پاؤڈر ہے یہودیاں اللہ قرآن کہہ رہا ہے بچوں نہ کولو کیوں نہیں ہوئے گی نورانیت ختم ٹھیک ٹھیک ہن میں سمجھ آ گیا مطلب تو صاحب تہاڈی سمجھداری چھوٹی ہے چھوٹی نہیں ہے سر تواڈے سمجھانے چ تہاڈی سمجھداری چھوٹی ہے اے ولی نے تسی ولی ہو الحمدللہ نماز پڑھ رہے ہو برا کام نہیں کر رہے ہو حلال کھا رہے ہو لیکن تسی کسی آدمی نہیں کہنے میں دم کر کے بندہ ٹھیک کر سا میں دم کر کے کالا جادو اے چیلنج کر دین تے پھر وہ دم میں اگر اگلا پوائنٹ مارتے بھائی پیپسیاں مار دین ولی دے روپ وچ دو نمبری کرن پیر صاحب دا کہن دا مقصد اچھا مطلب پیپسی پی رہے تھے وہ دو نمبر میں سچ دم کر رہا ہے دم کر رہا نال پیپسی پی جی رہا ہے جی دم دو کر نمبر ہے شارٹ گل ہے شارٹ گل ہے جڑا دم کر رہا ہے وہ پیپسی پی رہا ہے شارٹ گل ہے کہ یہ نہیں جو پیپسی پی رہا ہے میری گل سنو کہ میں نماز بھی پڑھ رہا ہوں تو چوری بھی کر رہا ہوں نماز پڑھ رہا ہوں تو میں بدنامی لوگوں نہیں کر رہا وہ فائدہ کو نماز سمجھے لوگ وہ کر رہے ہیں چلے جی عوام دیکھ رہی ہے عوام کو جو ہے نا بھائی میں غلط بات کروں اگر میں غلط بات کروں دیکھو آپ نے میرے گردن کے اوپر تلوار مجھے رب عذاب بھیجے میں نے یہ جو بات غلط کروں لیکن عام بندہ پیوے نا یار عام بندہ کیا کرتا ہے عام بندہ کسی نے نہیں چیلنج کرتا میں تیرے دم کرساں تو آ تو تھو آ جا تو خصوصی دم کرا جی آج ایک نئی چیز ہم نے سن لی ہے یہ نئی چیز نہیں ہے جی ہم نے سن لی ہے جو بندہ دم کرتا ہے اور وہ ساتھ پیپسی پی رہا ہے اس کے دم کا کوئی فائدہ نہیں بھائی میں فتویٰ تو ہمیں دعا دوں یہ کنکلوژن ہے اور یہ نتیجہ میں یہ فتویٰ دعا دوں گا مفتی کا یہ فتویٰ بھی مجھے دے دیں گے جو بندہ دم کر رہا ہے اور پیپسی پی رہا ہے اس کا دم کسی کام کا نہیں یہودی نے پاؤڈر اندر ساٹ کے کہا جی میں دم کرنا ویڈیو پیر عمر صاحب کی ایک میرے پاس موجود ہے تو سچ بڑے چیلنج پیر عمر زمان نقشبندی یہ ہے کون ہے پہلے مجھے یہ بتاؤ میں نہیں جانتا تو چیلنج بھی کیتا ہوا ہے تو نام بھی انہاں دے الٹے لیندے ہو پیر انگل کہندے رہے انگل وہ میں جانتا نہیں اسے میں نے دیکھا نہیں ہے ابھی تک مجھے کس نے بتایا اتنا پاک نام ہے نہیں اس میں عمر والے کام نہیں ہے اس لیے وہ انگل آپ نام بگاڑ رہے ہیں نا نہیں اس کو عمر والا کام نہیں ہے نا عمر والا کام نہیں اس لیے میں انگل کہتا ہوں ایک بات میں بھائی آج تک اسے نہیں دیکھا پیر عمر کو نہیں دیکھا لیکن مجھے ایک ادھر بھائی آیا تھا جس کو وہ پیسے سے دے کے ویڈیو بناتا اس نے کہا تھا چیلنج کے نا سی جو بھائی دا موئز بھائی اور کیا سی چینل والے موئز بھائی آئی لو یو لیکن موئز بھائی تے ایک میں گلا ہے کہ موئز بھائی اور موڑ اجے تک اسا لے کے نہیں آئے اس انگل سر بھائی یہ پورا 5 منٹ کا کلپ ہے ہاں پورا آپ کو جو ہے وہ یہ ایکسیپٹ ہر چیز آپ کی ایکسیپٹ ہے تو پھر آیا کیوں نہیں سنیں ایک منٹ تھوڑا سا آگے اس کو کر دے 5 منٹ کی لانگ ویڈیو ہے ایک فیک بندہ مارکیٹ میں بیٹھ کے لوگوں کو دھوکہ دے رہے گمراہ کر رہے ٹھیک ہے انشاءاللہ سبحان اللہ ہم اب اس سے مقابلے کے لیے تیار ہو گئے آوے اور ہم ایک اب کی ویڈیو اپنے ایمان کی قسم کھانا یہ 9-10 مہینے پچھلے سال کے 9-10 غائب کتنے ہو گیا کیوں غائب ہو 4-5 سال 4-5 مہینے ہو گئے ہیں کدھر گیا پیر عمر زمان صاحب نے ہر چیز کی گارنٹی کھا لی ہے کہ میں بیٹھوں گا بلاؤ میں پیسے بھی جتنے کہیں گے وہ بھی رکھوں گا میں تیزاب بھی پی لوں گا میں چپکلی بھی کھا لوں گا میں ایچ اینڈ ایوری تھنگ سب اس کر کو لوں پیسہ ہے او لوگوں کو 5 روپے اکٹھے کرتا ہے اس کو لانا پیسے وہ ان کا مسئلہ ہے نا انہوں کو پھر بس لیسا لاؤ ٹھیک ہے بٹھاؤ ٹھیک ہے پیسے اور اب تسی بھی نس نہ جاؤ جس طرح عثمان بھائی تے دعا کے نا جی ہن میں موئز بھائی تساں بھی میں نے کہا سی تے نہیں آیا اج تک لے آؤ بس ایک شرط جی شرط کلو وال میرے ٹھیک ہے تول کے پا وال اس نے پیر عمر صاحب اور بھی شرائط ہے 10 دنوں تک ایک ہی بار شرطہ سن لیں تیسری منزل تو چھال ٹھیک ہے اور دوسری تو مار دے ٹھیک ہے 100 انڈا میرا او 50 کھا لے ٹھیک ہے چپکلی تیزاب رہ گیا او پھر تسی کیسے جی وہ گورنمنٹ لاؤ نہیں کر رہی وہ بھی کر لو چلو جڑی حلال چیزاں جی حلال چیزاں الاؤ ہیں 2 کلو لسن دیسی حاجی صاحب لے کے اصل میرا ایک پاؤ اس دا ٹھیک ہے اور ہونے نا کہ وہ پیر صاحب ملتے نہیں ہیں بھائی پیر صاحب القاسم گولڈ صادقہ بات الماس جولر ٹینچ باٹا سنی جولر آخری سٹاپ ٹینچ پیر عمر صاحب کو لانا انشاءاللہ میں اپنی پوری کوشش کروں ڈن ٹھیک ہے ڈن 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 لیکن لوکیشن بتائیں لوکیشن تو میں دسیا الماس جولر صادقہ بات ٹھیک ہے سن القاسم گولڈ صادقہ بات الماس جولر ٹینچ ٹھیک ہے آخری سٹاپ سنی جولر جولر اچھا یہ میں ان کا کیوں کہہ رہا ہوں ٹھیک
کہ جب آپ آئیں گے نا تو یہ مجھے ڈھونڈ لیں گے. اچھا آپ ادھر آئیں نا تو آپ لوگوں کو جی گیا تھا نہیں تھا, تو اس لیے گواہی یہ ہے کہ یہ کہیں گے نہیں بھائی تو آپ پہلے ان کے پاس آئیں, ان کو لے کے آپ ادھر آ جائیں. ٹھیک ہے, مطلب یہ کنفرم ہو گیا سر میں کروڑ دفعہ کنفرم کر چکا ہوں, میں کروڑ دفعہ کنفرم کر چکا ہوں. ڈیٹ کوئی اس طرح کی چیز بتانا سر کوئی ڈیٹ نہیں. آپ نے مجھے اس دن کیا ویڈیو فون کیا, میں نے کہا جی آ جاؤ, آپ نے کہا نہیں بھائی میں کنفرم کر کے بتاتا ہوں. میں نے کہا میں نے جانا ڈی ایچ اے, آپ نے کہا جی اتوار والے دن, میں اتوار والے دن آپ کو ملا ہوں. بالکل ملا میں نے آپ سے کوئی سوال کیا, کمٹمنٹ آپ کی اچھی ہے, یہ اچھی بات. دیٹس آل. اچھا اگر ان کی طرف سے کوئی لوکیشن چینج ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں مجھے پنڈی میں نہیں آنا, اس جیولرز پہ یا اس پہ صادق آباد وغیرہ نہیں آنا, تو پھر ان کے پاس انہوں نے ٹکر لینے نہیں آنا, ان کو لینا ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ پنڈی کی لوکیشن چینج کر دیں, ہو سکتی ہے؟ جی جی ہوگی نا, لیاقت باغ ٹھیک ہے. نہیں اس کے علاوہ اگر پنڈی سے باہر پنڈی سے باہر کدھر جائیں گے, ٹائم میرے پاس بھی نہیں ہوتا, وہ تو ویلا ہے, اس کو بندے دا پتر کوئی نہیں, ساڑھے کو تھے باہر مجبور لوگ, آپ نے خود دیکھا نا, آپ قرآن پہ ہاتھ رکھے نا, وہ تو بےچارا آئی ویلا ہے, میرے نام دے پیسے کھاندا ہے. چلے جی, پیر عمر صاحب کی یہ پوری 5 منٹ کی ویڈیو انہوں نے بھی پورے اپنے بھرپور طریقے سے آپ کو چیلنج کر سر یہ 5-6 مہینے پہلے کا تھا, اور یہی چیلنج کر کے تو وہ دوئے وہ کون آیا تھا جی جو میڈیا والے آئے تھے, عثمان بھائی اور معیز بھائی, یہ دونوں آئے تھے. تو یہ پرانی ویڈیو ہے. معیز نے رات کو بھی کال کیا, وہ کہا تھا میں آؤں گا. تو یہ ابھی آپ کو قبول ہے انشاءاللہ؟ میں سر کروڑ دفعہ قبول ہے, تانوں رب دا واسطہ لے ہو کسی ہاں. چلو انشاءاللہ یہ اب ہماری کوشش ضرور ہوگی کہ آپ کو بٹھائیں, کوشش کریں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آپ نے کوئی شرط اس کے بعد نہیں رکھنی, یہ میں پہلے بتا دوں. کوئی میں ایسا بگے کدی شرط تو پھرے ہیں جی. 3 یہ چیزیں میرے تنخواہ دار نہیں ہے, یہ پردے لگے ہوئے وہ شاہ جی کے ہیں, یہ کلینے بچھی اللہ کی قسم ان کے, یہ گدے لائے ان کے ہیں, یہ لایا ان کا ہے. 3 چیزیں آپ نے بتائی نا. جی جی. ایک لسن کھانا ہے, سب سے بیسٹ بتاؤں کیا, چھلانگ مارنی ہے. لسن چھلانگ سب سے بیسٹ. اگر وہ کہندن پیر صاحب میرا معدہ خراب ہے تے چلو لسن کاٹ دو. وال بارو لب نائی دی دکان وال چکا چھوڑو, تسی 3 چیزیں گنوا دو, جی جی. انہاں کی قبول ہوئے ہیں تو آ جا سن. ویسے تو 1300 چیزیں ہیں جی, لیکن معمولی جو دستی مل جائے حاجی صاحب تو جھاڑو مار سنا نائی دی دکان تو تے وال بورا چک کے لے آسا, وہ ویسے بھی نائی سٹ دین. ٹھیک ہے, وال ایک بال ہو گئی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی. کلو وال میرے تے پا صرف عثمان صاحب دے, چمچا لے کے پیر عمر صاحب دے. عمر صاحب جڑا بھی ہے جی, او ہو گیا جی. ٹھیک ہے. لسن اے راجہ بازار بڑا آسان ہے ماشاءاللہ, کلو حاجی صاحب لے کے آسن, 2 کلو لے آسن, اے چھلسن. چلو جی اے تہاڈا جی انگل صاحب تے اے ساڈا ہے. 2 چیزاں. عمر صاحب دا کتنا ہے؟ ہاں جی پا تے تہاڈا کلو. میں 5 کلو بھی کھا جسا, میرا کوئی گل. اچھا تیسری چیز ٹیڈی اوریا میں بھکھے نے, ٹلو ایویں بھکھا ہے, انہاں جنات تکھے نے ہوا وائی. اچھا تیسری چیز. ٹھیک ہے. تیسری منظر چھال گرام مار صاحب, کوئی گوڈا نہیں دکھے گا, کوئی درد نہیں ہوئے گا. سیدھا ہوتے دڑا مرچ ماشاءاللہ, دڑا مرچ. چوتھا آپشن یہ پاؤزی کلو میری. دیکھو حلال چیزیں جو نہیں ہیں, دڑا مرچ دیکھ لو, لونگ دیکھ لو, کالی مرچ دیکھ لو, کلونجی دیکھ لو. ٹھیک ہے. چلو یہ 3-4 چیزیں دڑا مرچ تک. اللہ کرے تواڈے چینل تے نہ لوکاں غیرت آ جائے. اچھا پیر صاحب اس تو بعد تساں ہن کوئی اے نہیں رکھنی کہ کروڑ روپیہ میرا تے 10 لاکھ انہاں دا تے اے کوئی نہیں, بس تے غریباں روٹی کھا. کوئی بندہ ایکسپٹ کر دینا تو ایک اور شرط رکھ دے. نہیں اج تک دن ہویا جی کہ میں شرط تو پھر آئی صاحب تانوں تواڈے ایمان دی قسم ہے. اگر وہ ایکسپٹ کر لیندے نے تواڈے نال بیٹھ جاندے نے, جڑا بندہ جت جاندا کوئی چیز کھاوے گا, کوئی چیز پیسے کوئی دیوے گا نہیں. ٹھیک ہے, چلو اے بھی ختم, حق سچ دا ثابت ہو جائے گا. لیکن اے نہ کرن اے میں 3 چمچا کھا دیاں 2 تے ایک کھاؤ جی, اے نہ بھائی جی میں تے او میرا معدہ اے نہیں نال کھا سن. کیوں جی آئی صاحب؟ چلو ہاں وہ تو کھاسن تو پھر کھاسن انشاءاللہ. میری گل سنو, کھاسی پہلے وہ کھاوے پھر یہ کھا سن. ٹھیک ہے. نہیں تو آسی نہ کھا سن. وہ تو ہم نے اج تک نے وہ قسم دعاوے کھلتے نے سارے میرے پرانے ساتھی نے کہ ایک بندے بھی آن کے کیا کہ میں اگوں کیا ہوئے میں اج بیمار نہیں جانا. تسی بھائی رکھو ڈن کر دو جس دن دا مرضی نے, رات نو ادھی رات کرو, صبح کرو, دیہڑی کرو, شامی کرو, میں کرو, میں راضی ہاں, ہر گل تے راضی. ٹھیک ہے. اے تہاڈیاں ہن ہر چیزاں کالا شالا ریکارڈ ہو سن. سر میں اگے بڑیاں ریکارڈنگاں تسی نہ بھی کرو نا تے بڑیاں ریکارڈنگاں آگے چڑھ جائیں لوکاں. بالکل اسی طرح. اچھا جی پیر عمر صاحب کول میں گیا سا, انہاں کوئی جانے دا اتفاق ہویا جی. اسی سارے نوں قابل احترام سمجھتے ہیں, تانوں بھی قابل احترام سمجھتے ہیں, کنگ سنی ڈان صاحب نوں بھی, بابا جی نوں بھی. ٹھیک ہے. پیر عمر زمان صاحب کول جانا ہویا تے میں ایک لائیو استخارہ انہاں دے کولوں کروایا جی. ٹھیک ہے. کافی حد تک انہاں درست دس دیتے, میں اچانک انہاں تے سوال کیتا جی میرے بارے چ کوئی دس سکتے ہو؟ میں کوئی بیماری میں کوئی بیماری ہے تسی سر چھوڑو نا گلاں اے میں گلاں کر, میں ایتھے تواڈے حساب کتاب واسطے نہیں بیٹھا. اس ٹائم چیلنج نہیں گل ہے, او استخارے اسے کولوں ہی کراؤ. میں استخارے ہوئی بےزتی سمجھنا, میرے کام نے بڑے.
ਇਹ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਆ ਮਸਜਿਦ ਨਾ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਸਕੂਲ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹੱਲੇ ਚ ਕੇ ਸਾਈਂ ਲੁਕਮਾਨ ਕੇ ਨਾ ਉਸ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਉਥੋਂ ਕਰਾਓ ਕੋ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਚੈਲੰਜ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਹੈ, ਉਹ ਕਰੋ, ਇਹ ਛੋਟੇ ਮੋٹے ਕੰਮ چھوڑ دو میرے بارے چ نہیں دس سکتے نہیں میں ਇਹ ਕੰਮ ਮੈਂ ਬੇਸੀ ਸਮਝਣਾ وہی بیٹھے ہیں کنگ سنی ڈان صاحب کیا کہ سر ہاتھ پکڑ کے تواڈے دل دا حال بھی دس سر ਤੁਸੀਂ چھوڑ دو میں اس ٹائم اس کام 10 کے تھک گیا نہیں نہیں سنی صاحب آپ چپ رہیں گے سر میری سر میری ایک ریکویسٹ ہے نا اس ٹائم میرا موڈ بڑا خوش ہے میں بڑا چاس وچ بیٹھا ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਦਿਨ ਉਸ ਸਾਹਮਣੇ ਫਾਈਨਲ ਕਰੋ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਵੇ ਦੇਖਣਾ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੀ ਮੇਰੇ ਇਹ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪੀਰ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋ ਹੁਣੀ ਫੋਨ ਮਾਰੋ ਹੁਣੀ ਫੋਨ ਮਾਰੋ ਫੋਨ ਤੇ ਕਰੋ انٹرنیٹ آن کیجیے گا ਨਾ ਆ ਮਜ਼ਾ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸਤਖਾਰਾ ਕਰੋ ਇਹ ਕਰੋ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੰਮ ਮੈਂ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਂ ਨੈਟ ਤੇ ਬੜਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਹੁਣੀ ਲਾਈਵ ਕਾਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਲਾਈਵ ਕਰੋ ਜੀ ਅਗਰ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਚਾਹ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਤਾ ਆਰਾਮ ਸ਼ਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਣ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਉਂ ਨਾ ਚਾਵਣ ਕੋ ਉਥੇ ਉਸ ਸਾਨੇ ਰਸ਼ ਲੱਗੀ 11:30 ਮੱਖੀਆਂ ਮਾਰਦਾ ਹੋਣਾ ਦਿਹਾੜੀ ਹਾਲ ਚਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਵਾਲਾ ਆਰਾਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਆਇਓ ਦੇਖ ਲਿੱਤਾ ਨੇ ਆਪੋ آن کرو جی کوشش کر لیندے ہیں جی ਅਸੀਂ 24 ਘੰਟੇ ਆ یہ ویڈیو کال کرو آڈیو کرنے اگر چاہ لیں پھر ویڈیو بنا کر جی سنی رنگنگ بھائی ہو رہی ہے پیر جی عمر زمان صاحب جی سارے دیکھ لیں جی سنی پیر بھائی عمر زمان صاحب کو لائیو رنگنگ کال جا رہی ہے اللہ کرے اٹھا لیں اگر چک لیندے نے تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ فائنلائز کر کے ہی اٹھائیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے جی مزہ آیا نا گل عوام ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਦੌੜਿਆਂ ਨਹੀਂ ਵਹਿੜਿਆਂ ਨਹੀਂ ਦੌੜ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਘੋੜਿਆਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋਤੇ ਘੋੜੇ ਲੜਾ ਰਹੇ ہیں کبوتر اڑا رہے ہیں السلام علیکم پیر صاحب کیسے ہیں حضرت میں یہ سپیکر اوپن ہے لائیو بیٹھا ہوں پیر خرم صاحب کے ساتھ خادم بات کر رہا ہوں ان کا اچھا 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 پیر صاحب کتنے ہیں پیر صاحب تو آستانے پہ ہی ہیں آپ ان کے پاس جائیں نا ان سے مختصر سی بات کروا دیں میں ان سے ٹائم لیتا ہوں یہ ابھی لائیو کال ہے کیمرہ آن ہے ہمارا سامنے جو ہے وہ ایک شخص بیٹھے ہوئے ہولڈ کریں جی ٹھیک ہے ہم ویٹ کر لیتے ہیں میوٹ ہو گیا کال امید ہے جی آج کچھ نہ کچھ کوٹا کھرا جڑا ہے وہ کیوں جی سنی صاحب ٹھیک ہے بھائی کوئی نہ کچھ نکھڑ جاسی کیونکہ انہوں دی طرف 5 منٹ تک کلپ آیا چھوٹا کلپ بھی نہیں آیا سارے سال پہلے دا میں ਇਹ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿਊਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜ਼ਰਾ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ اچھا ਅੱਗੇ ਕਰ ਦੇਣਾ چلو یہ ہوں اللہ کرے امید ہے کچھ نہ کچھ میوٹ ہوئی بھی ہے کال یہ دیکھ سکتے ہیں جی کال میوٹ ہے مت ہے کہ ہم ان کے جھوٹی کال سی کال پیر عمر زمان نقشبندی صاحب ڈی پی بھی ان کی دیکھ لیں کال میوٹ ہے اور دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اللہ کرے جی پیچھے سے بھی دوست کہہ رہے ہیں آپ کی حسرت ہے ایک خواہش ہے تو خواہش ہے میرے بھائی خواہش ہے اور آپ میں نے آپ کی ایک وہ ویڈیو میں سنا آپ کہہ رہے ہیں میری یہ خواہش ہے میں پنڈی دے روڈا تے ناصر پیچھے ایک رارو لسن ناصر بالکل میڈیا والے پیچھے پیچھے ہوਣ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਪੀਰ ਹੀ ਕੋ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ السلام علیکم جی السلام اچھا میں سرکار کو فون دے رہا ہوں جی جی دیں السلام علیکم پھر میوٹ ہوگی ایک جی السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام پیر صاحب کیسے ہیں آپ خیریت سے ہیں شکر الحمدللہ آرام تو نہیں فرما رہے تھے نہیں میں آستانے میں بیٹھا ہوں ملاقاتیں چل رہی ہے اچھا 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 ملاقات اچھا ہم پیر خرم صاحب کے پاس ابھی آئے تھے اور آپ کا 5 منٹ کا کلپ لے کے آئے تھے یہ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہر چیز کے لیے تیار ہوں وہ بھاگے ہیں 5-7 مہینے ہو گئے وہ بھاگے میں یہ میرے ساتھ موجود ہیں آپ بات کرنا چاہیں گے یا میرے ذریعے سے کوئی بات کریں گے اسپیکر اوپن ہے بات پتہ کیا ہے جی جی بات یہ ہے کہ ان سے میری بات خود بھی ہوئی ہے اچھا وہی ہے آپ کی بات ٹھیک ہے یہ کہہ رہے ہیں میں جانتا بھی نہیں ہوں ہاں سن بات کون سنی بھائی کی ہوئی تھی اچھا سنی بھائی کی ہوئی. میری نہیں ہوئی میری سنی بھائی کی ہوئی. آپ کی نہیں ہوئی نہیں اب بیٹھے ہیں سامنے گواہ میری خود بات ہوئی ہے اچھا، یہ خود- غلط بیان نہیں، میں خود بات ہوئی ہے، میں گدی پہ بیٹھا ہوں ٹھیک ہے جھوٹے پہ اللہ کی لعنت ہے، میری خود بات ہوئی ٹھیک ہے ایک بات دوسری بات ٹھیک۔ یہ ہے کہ ان سے میری یہی بات ہوئی تھی کہ بات ہوتا ہے علم کا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ان نے کہا کہ جس کا 10 ملین جی فالوور ہوتا ہے میں اس کے ساتھ لے کر باغ میں بیٹھوں گا نہیں آپ کے ساتھ ہی بیٹھیں گے جی نہیں آپ یہ بڑی مشکل سے جو بیچارے آئے ہیں ادھر دوبارہ یہ نہیں آئیں گے آپ کے ساتھ ہی ہیں میں ان کے پاس چھوڑے ملین شلین ٹھیک ہے میں ان کے پاس بیٹھا ہوں انہوں نے کہا آپ ہی ان کو لے کے آ جائیں آپ ہی کا سارا سیٹ اپ ہوگا ہم بیٹھیں گے
तो कोई डेट अनाउंस अभी कर दें आप दोनों की जो है वो मुशावरत से। किधर? ये कह रहे हैं कि कोई डेट अनाउंस कर दें, कोई मुशावरत करके। अगर ये तो टेंच सनी ज्वेलर्स बता रहे हैं, सादकाबाद पिंडी में 2-3 जगह बता रहे हैं, या कह रहे हैं अगर बड़ी जगह लियाकत बाग है। मेरी बात सुन, जी मेरी बात सुन। जी इनसे मैंने ना इन चीजों पे पहले भी बात हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा आस्थाना है 8-9 मरले का, आप यहाँ पर आ जाए। मुझे क्या जरूरत है जूनियर मूलरों के पास बैठने का? ये इल्मी बातें होंगी, इल्मी किताबें होंगी, वो भी अपनी दलील पेश करेंगे। अगर कोई दरमियान की लोकेशन रख लेते हैं, नहीं पीर साहब, अगर कोई दरमियान की कोई जगह रख लेते हैं, क्योंकि अब ये भी नहीं आएंगे पिंडी से बाहर। इनको इधर एक मिनट रोकना भाई, इल्म पे बात हम नहीं करेंगे। बरेलवी शिया काफर कह रहा है, शिया बरेलवी कह रहा है, देवबंदी वाले हदीस कह रहा है, हदीस साढ़े नाल टक्कर जनात है ना? नहीं नहीं, एक मिनट जी, एक मिनट मुझे बात सुनो जी। जी कहाँ पे? मुझे आज मैं आ जाता हूँ, आप जहाँ पे आप कहते हो मैं आ जाऊंगा, कोई मसला नहीं है। सिर्फ आपको ये आपको पता हो, मुझे पता हो, और मेरी टीम हो और इनका टीम हो, ठीक है? ठीक होगा। ताकि आपको पता है गैर कानूनी ये चीजें थोड़ी सी ना बैन है, तो इन चीजों पे ताकि मुनाजरे के दौरान कोई वैसे मामला खराब। हम इंशाल्लाह बात जो है वो पहले इसकी इजाजत प्रॉपर लेंगे और फिर इंशाल्लाह करेंगे। सर आप क्यों जा रहे हैं खुर्रम साहब? नहीं, मुनाजरा शाहजा मैं करूंगा ही नहीं। मैं भाई जो आपने कहा तो वही चीजें होंगी ना, 3-4 चीजें। हाँ तो यार फिर तू इधर अवाम फिर परेशान हो जाएगी। 3 चीजें होता है उसमें आपने इल्म साबित करना है अपना, मैंने अपना इल्म साबित करना तो है। इससे बड़ा क्या इल्म है? मैं 10 किलो लसन खा जैसा, इस तो बड़ा केड़ा इल्म है कि मेरा जनात ने, क्योंकि मैं थे कोई डंगर नहीं खाना 10 किलो ये लसन। कह रहे हैं जी मैं आपने क्या क्या 1 किलो लसन खाऊंगा, पीर उमर साहब का 1 पाव लसन होगा, मैं तीसरी मंजिल से 10 किलो, हाँ ये इससे बड़ा कौन सा इल्म है? बात तो सुनने ना, कोई मसला नहीं। हम देखिए आप हाइपर हो रहे हैं, आप आस्था आराम से बात करें। अवाम को बता रहा हूँ वो और कुछ कह रहे हैं। लेकिन हमें भी पीर मुर्शिदों की थोड़ी सी दवाया, हम अपने इल्म दिखा देंगे, फिर वहीं पे बिठा देंगे, दिखा देंगे कि पीर साहब अभी कोई क्या करते हैं। हाँ कोई डेट फाइनल करें। और हाँ मेरी बात सुने, अगर कोई डेट फाइनल करें, इनकी तरफ से 3-4 चीज़ें हैं। इन्होंने क्या 1 किलो लहसन खाना है, और पीर उमर साहब 1 पाव खाएंगे, और दड़ा मिर्च खानी है 1 किलो ये खाएंगे, 1 पाव आपने खानी है, और तीसरी मंजिल से छलांग लगानी है, तो वो भी तीसरी मंजिल से छलांग लगाएंगे। हलाल शर्तें हैं, हलाल शर्तें, हराम शर्त भी नहीं है, छिपकली तेजाब भी नहीं है। मुझे मंजूर है, मंजूर है, ठीक है, इनका ये तीनों शराइत मंजूर है मुझे। मंजूर है जी, ठीक मंजूर है। कब डेट रखो? कल का रख लें। मेरी शराइत सुनो। जी जी अब इनकी शराइत आ गई है जी, अब आपकी भी। मुनाजरे तो आपको भी पता है, मुनाजरे इस तरह होते हैं। अब इनकी तीनों शराइत मुझे मंजूर है, ठीक है, मैं ठीक। तीनों करूंगा इंशाल्लाह। ठीक है। कब एक कब बात, कब आप कब 3 शर्त इन पे रख दिया, 3 मैं रखूंगा जी, 3 आप ठीक है? रखें। ठीक है, मैं 3 इनसे इल्मी सवाल करूंगा, ये मुझे उसका जवाब देगा। ठीक है। ये तो बड़ा सर बड़ा सादा। यार तू भाई इस चीज को छोड़ देना, ये सारा दिन टीवी पे नहीं लगे रहते ये काम। बरेलवी क्या कहता है, शिया काफर, शिया कहता है बरेलवी काफर, देवबंदी, ये काम नहीं करना है। 3 सवाल आज तक ये साबित हुआ, बस ये चीजें करेंगे 1 2 3 बात खत्म। हाँ ना, कल फिर गाल फिर जावे। किसी भी फिरके से मैं बात नहीं करूंगा। वो कह रहे फिरके की मैं बात ही नहीं कर रहा, 3 इल्मी सवाल करूंगा। आप यार इल्मी सर, सवाल आप- भी करेंगे, लेकिन पहले लसन शसन खा लेंगे। ये कह रहे हैं जी इल्मी सवाल कर लेंगे, पहले लहसन वगैरह खाएंगे। नहीं मैं खाऊंगा ना, क्यों नहीं हाँ, खाऊंगा? वो आखिर में फिर सवाल होंगे, ये कह रहे हैं आखिर में पहले, सवाल जवाब। पहले 3 शर्तें पीर खुर्रम साहब की होंगी, फिर 3 शर्तें पीर उमर साहब की होंगी। हाँ बात करूंगा जी हाँ? ये कह रहे हैं पहले 3। पे बात करूंगा, अमलियात पे। अच्छा अमलियात पे बात करें। आखिर में करेंगे ना, पहले लसन शसन खा लेंगे ना। ठीक है। ते अमलियात इस तो बड़ा केड़ा कि मेरा जिन मेरे नाल बैठ के खासी, तो इस तो बड़ा केड़ा अमलियात की बात होगी। वो तो फिर मेरे भी जिन खाएंगे ना, वो फिर मैं भी शरायत है, फिर चले, एक मन गोश्त ये अब खा आप लूंगा, खा लेना। डन हो गया। 3 अमलियात के मुताबिक। अच्छा 3 सवालात आप कर सकेंगे जी, 3 सवालात होंगे अमलियात के मुताबिक होंगे, इससे बाहर आप नहीं जाइए, हदूद है। ठीक अमलियात हमजाद के मुताबिक। ठीक कब है। कब दिन दिखा? अच्छा पीर साहब कोई जवाब दे दे, फिर उसका शवाब दिन करूंगा। जी ताकि मुझे भी तो पता चले ना, देखो मैं अब ये चीज करता हूँ, हराम चीजें खाता हूँ, छलांग मारता हूँ, नहीं नहीं, आराम नहीं, लसन हलाल है। मुझे भी पता हो ना कि अगला अमीर है या नहीं, या वैसे ही बैठा हुआ है। जी सीधी बात है, मैं आपको बात अभी खुला करता हूँ कि पीर खुर्रम का मेरे पास इस टाइम 9 बंदे प्रूफ के साथ, इसके अभी मेरे और यार इस बात को छोड़ देना। 2 बंदे प्रूफ के साथ बैठे। इस बात तू एक एक काम करना, और इस इन चीजों को छोड़ दे। बस लसन लाल है, मर्चे लाल है, को मर्चे लसन लाल। मैंने इनको प्रूफ दिया यार है इसे कि क्या इसने मर्चेंट लोगों से पैसे लिए और मेरा नाम ये कि ये मेरा उस्ताद है, ये तो कहीं का मेरा शागिर्द ही नहीं है, इससे मेरी मुलाकात ही नहीं हुई है। अब भी इसके नंबर पे मौजूद है मेरा सबूत, ठीक इसके है, नंबर पे ठीक है। मैं- यार भाई इससे क्या है कि कब कल बैठे? ये मेरा उस्ताद है, मेरा क्या है, मैंने हालांकि इनको जड़े नहीं हूँ, ठीक है? अच्छा, मेरे कल बैठे? कोई अच्छा। मुलाकात नहीं हुई। सनी ने मुझे 2 दफा कॉल की थी कि को कल बैठे? बैठो। मैंने कहा मैं नहीं बैठता इस बंदे के साथ, क्योंकि जी। इसका लहजा नहीं सही, सीधी ठीक है। बात है। चलिए अभी आपने जब एक्सेप्ट कर लिया तो अभी ये कह रहे हैं कोई डेट और टाइम बताएं जी, कोई जगह भी बताएं, डेट और टाइम भी बताएं।
वो तो आप मुनासिब टाइम देख लो, आपको पता है हफ्ता इतवार कल- यहाँ पर बैठो, कल- जुमे को इस्लामाबाद कल- के दिन का कल- छोड़ के कोई अगले वीक का कोई टाइम रख लो। नहीं कल का ठीक है ना, वहाँ मैं फिर अगले वीक कल का रख। पीर है, कल मुश्किल है ना, हर चीज हमने वो देखी चल है। पीर एक साइड पे कर देना, कल बैठ जाते हैं, कल शाम को पीर साहब ये कह रहे हैं कल ओ नहीं जी, ये तावला हुआ है, तावला एक इस तरह तो नहीं है ना। चलो परसों का रख लेते हैं, तावला तो मैं 10 साल दूंगा। टाइम रखो, चल कल का परसों का रख लेते हैं। 5-10 मिनट वो कह रहे हैं टाइम रखो, कोई डेट अनाउंस करें ना, एकदम तो नहीं होता कल। ओ यार अवाम बैठी है, बड़ी तरसी हुई है अवाम, खरा खोटा आज तक साबित नहीं हो रहा। खबर तो करो ना, हम तो कोई आपको इल्मी दलाइल देंगे। अगला देखो ना, 2 संडे के बाद कौन सा टाइम आ रहा है? इसको देखें जी। का मौका नहीं देना, ये मैं पहले बता दूं, जिस जगह पे होगा वहां पर सिक्योरिटी का आप जिम्मेवार। ओ नहीं सिक्योरिटी, हमने इधर को लड़ना है किसी से? मैं हाँ, लड़ना शड़ना नहीं है भाई, हमने बस लसन खाना है। इंतजामात मैं करूँगा आप ना भागने का सवाल ही नहीं है, ठीक है। वहाँ पर इंशाल्लाह। जब तक मेरे इल्मी सवाल नहीं उठेगा, खत्म नहीं होगा, मैं इनके नी चीखने सुनने ना आवाज ऊंचा, हाँ। तमीज हाँ, डन। मेरे इल्मी जवाब देगा, मैं आपके साथ तीसरे मंजिल से नहीं, मैं चौथे मंजिल से छलांग मारूंगा अल्लाह की। डन। और दसो। वो पहले कर लेंगे ना, बाद में फिर सवाल जवाब करेंगे। अच्छा पीर साहब 19 तारीख रख लें। बाद में क्यों? पहले मेरे सवाल होंगे। ये कह रहे पहले मेरे सवाल होंगे। सर पहले खाएंगे ना सवाल- हाँ, पहले वो चीजें ला के खाएंगे ना, तो साथ साथ सवाल। बंदा फ्रैक्चर हो जाए फिर केड़े सवाल? नहीं फ्रैक्चर, लसन में कोई फ्रैक्चर होगा? छलांग दी से फ्रैक्चर हो चल छलांग नहीं मारते, लसन पे कोई फ्रैक्चर होगा? जरा मर्जी खर्च हो दड़ा चलो जाए। तीनों में से एक चीज कर। तीनों में लसन पे रख ले, लसन पे। देखो, ऐसे कर लेते हैं, इल्मी दलाइल है ना, आपका साथ मैं लेसन खा लेता हूँ, ठीक फिर है। आपने मेरा सवाल का जवाब हाँ। हाँ डन हो गया, एक डन कर। डन। एक उनका एक आपका, हाँ, एक उनका बस। एक आपका। चलो ठीक है जी। ना? 19 तारीख रख लें पीर साहब। और तमीज, आप भी मेरी बात सुनो। जी, जी। आप देखो, आप मुझे जानते, मैं आपको जानता हूँ। जी जी तमीज के दायरे में रह के ठीक ये है, चीजें करेंगे। ठीक हो गया। कोई बदतमीजी हुई है तो ठीक। फिर सर तमीज भी होगी, साथ कमीज भी होगी। बात तुम पे- सर बात अब सुनने देना अच्छा, इनकी। ठीक। अब आप चुप हो जाए। अच्छा कोई बदतमीजी नहीं, कोई ठीक है। गाली गलौज नहीं, क्योंकि मेरी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मुरीदैन है, वो बेटियां भी और बेटे भी हैं। ठीक है, ठीक है, कोई बदतमीजी नहीं, कोई ऐसी बाजारी लैंग्वेज नहीं इस्तेमाल करना है उसके बीच में। ठीक है। मैं आपका ख्याल रखूंगा इज्जत का, आपने मेरे इज्जत का ख्याल रखना है। डन डन ना जी, कोई लड़ाई झगड़ा बहुत नहीं। अच्छी बात। कोई मसला नहीं, मुझे इतराज नहीं है, मैं हाजिर। ठीक। अच्छा 19 तारीख, कौन सा टाइम, कौन सा दिन? 19 तारीख इतवार आ रहा है। नए इतवार को तो मैं आस्थाने बैठता हूँ, हाँ। इतवार और जुम्मा तो मैं आस्थाने पे बैठता हूँ। 3 दिन ये तो इस्ताने पे, मैं ड्यूटी का मतलब इसके अलावा कोई रख ले। 20 तारीख रख ले, सोमवार का दिन। इसके अलावा कोई भी। ठीक है, इस पे डिस्कस कर लेंगे ना, कोई मसला नहीं। 20 तो नहीं, फिर ये हमारे पास से चले जाएंगे, फिर ये फोन या ना उठाएं या फिर आपके साथ रब्ता ना हो, फिर काम लटकता रहेगा। तरीका देख ले, कोई भी तरीका आगे कर देना ना। 20 तारीख रख कौन ले। सा टाइम? 20 तारीख आवाम सुन ले, कौन सा टाइम? मंगल को कर लो अगले। अगले मंगल को क्या डेट बन रही है जी? जल्दी आज करो, आज जल्दी। संडे है, 2 दिन बाद मंगल है, अगले मंगल को क्या टाइम बन रहा है? 14 14 तारीख सर। फिर सब एक चीज चॉइस कर लो, लसन मिर्चें दड़ा कौन सी? हाजी साहब ले आओ वरना। ठीक है 14 तारीख टाइम जी, ठीक है। टाइम तकरीबन टाइम टेबल और जगह पर आप मुनासिब जगह देख के फिर लियाकत बाग ठीक है। लोकेशन बुक तो उसी करवा सो। मैं करा ला, लियाकत बाग मेरा तल्लक है सारा। ठीक है। ये कह रहे हैं जी लियाकत बाग बुक मैं खुद करवा लूंगा। क्या चीज है? लियाकत बाग कह रहे हैं मैं खुद बुक करवा लूंगा, लियाकत बाग बैठ जाएंगे। भाई यार, ये भागने का ड्रामे कर रहे हो। खुरम साहब मेहरबानी किया करो, बैठना है तो मुनाजरे लियाकत बागों में नहीं होता, आपने इलम दिखाना है एड्रेस। चलो कोई जगह तुसी रखो जी, लियाकत बाग। बच्चा पार्क रख लीजिए, कोई तो बच्चा पार्क। कोई और उसके बंदर हम बच्चा पार्क ठीक है। बंदर लोकेशन हम यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं कर सकते। नहीं लोकेशन अवाम को पता चले ना जी, ये बेचारे मस्कीन लोग देख रहे आएंगे हैं, ना। तरस रहे हैं। लोकेशन पीर अगर वो कोई लोकेशन देते हैं आप जाएंगे? नहीं ये इधर अभी कर देना, अभी तय कर लो, ये लोग देख रहे हैं ना। अभी तय कर दी। आपने अगर लोगों को ही दिखाना है ना, तो हम ऐसे करेंगे, 3-4 यूट्यूब चैनल वालों को और बुला लेंगे ना, इसमें वो पूरी दुनिया देख लेगा। इसमें क्या है इसमें क्या है? सही है। उसको टाइम जगह बताओ। जगह बताएं जी। जी? जगह वो कह रहे हैं लोकेशन पब्लिक जगह हो, राजा बाजार चौक ठीक है। पब्लिक को वो कह रहे हैं क्या? नहीं पब्लिक के सामने होगा तो, नहीं तो कल लोग कहेंगे जी ये उस दिन तेजाब पानी पीता होना का जी, ये तेजाब वो आवाम में पब्लिक, कोई भी पब्लिक मैं जगह। आपको ये कह रहा हूँ कि आप 5-6-7 यूट्यूबर को बुला लो जो फेसबुक के नहीं, सोशल पब्लिक में ठीक है। है, उनको हम बुला लेंगे। एक कमरे की बैठेगा, पूरा दुनिया आपको देखेगा। नहीं पब्लिक ठीक है ना, हम लाइव चलाएंगे। सर चलाएंगे लाइव ही, लेकिन पब्लिक ठीक है ना।
पब्लिक का। कहने की रिक्वेस्ट है जी, मैं एक वीडियो चढ़ाऊंगा तो पब्लिक आ जाएगी, तो पब्लिक के कहने पे, पब्लिक के मौजूदगी में सारा कुछ करना है। ग्राउंड होता है, मैदान में छक्का लगता है तो ग्राउंड में लगता है ना। दिखाना है या पब्लिक को दिखाना है? आपने मुझे पीर पब्लिक को दिखाना भाई, आई लव पब्लिक, मैं पब्लिक को दिखाऊंगा। ग्राउंड में छक्का मारते हैं तो किधर मारते हैं? ग्राउंड में मारते हैं ना। धोखा देते हो आप, शामिल हो पीर हो ही नहीं। ग्राउंड बस रख लो, कोई भी रख लो। पीर साहब, अच्छा बात बहुत लंबी, 13 मिनट पे वीडियो आपकी कॉल चली गई है, तो कोई जल्दी से कोई लोकेशन बता दें, पब्लिक लोकेशन ही हो जाए, क्योंकि अब इतनी सारी शराइत तय हो गई हैं, तो अब छोटी सी बात पे जो है वो सीधी बात है, पब्लिक लोकेशन पे मैं भाई सर्कस का बंदर नहीं हूँ, मैं पीर हूँ। इल्म की बातें इल्म ही वाली जगह पे किया जाता है, पार्कों में नहीं किया जाता है। इसको बोलो कि ये कोई इल्म का आप बात कर रहे हो या अपने इल्म दिखाने या सर्कस दिखाने के हम उधर बैठे आप। लसन कहीं भी रख लेते हैं, 4 बंदे आपके होंगे, 4 मेरे होंगे, सनी भाई की दुकान रख लेते हैं। ठीक है। ये कह रहे हैं जी लहसन का जो है ना वो हम किसी भी लोकल जगह पे रख लेते हैं, उधर पब्लिक भी शक ना हो। चलो क्या लेसन हो उसमें, क्या इल्म की बातें होंगी ना, फिर आपका भी सवाल होगा, मेरा भी सवाल की तरफ। फिर सारी चीजें रखे ना जी, तो और सारा कुछ होगा, लेकिन लसन के बाद ही होगा ना, लसन के बाद ही सारा कुछ होगा। अभी सनी भाई की दुकान डन है, डन है सनी भाई की दुकान भाई, सनी भाई आखिरी स्टॉप सनी ज्वेलर। दुकान पे ये मैंने इससे पहले भी कहा, मैं जुलूरों की दुकानों में नहीं बैठता। आपके पास जगह नहीं है तो मैं आपको जगह दे देता हूँ। उधर चले चलो सनी भाई की छत पे बैठ जा, ज्वेलर मूलर। वसीम भाई का क्लब है, क्लब पे बैठ जाते हैं, ये लाल कुर्ती में, किस चीज का क्लब? टंच बाटा में। किस चीज का क्लब? वर्दिश जिम क्लब है? जिम क्लब है। वो तो अंदर नहीं कोई रश नहीं, कोई रश खाल छत है ऊपर, बेहतरीन है। जिम का 4-4 5-5 बंदे बैठेंगे। जिम का छत है जी, टेंच बाटा में जी। ओ मेरे भाई, मेहरबानी करो, आप समझदार बंदे हो, अगर तीसरा पार्टी आप बनते हो ना तो मैं आपकी लोकेशन पे आ सकता हूँ, मैं इनकी लोकेशन आप और लखेंगे लोकेशन, मेरी इज्जत टंच बाटा कोई रख ले। मैं इनकी तरफ उठा के कहीं तो सेव कर दी थी तूने तो। जी हो गया हम। कौन सी मिड की कौन सी लोकेशन रख ले जी? किधर की? असलाम भाई कोई वो हमारी फिर लोकेशन है, वो फिर ना इनकी है ना आपकी है, ठीक है जी, हो जाएगी जी, ठीक है। तो फिर एक दफा सुन लो जी, लसन सारी चीजें है ना, 3 उनकी है 3 आपकी है ना, वही मैं कह रहा हूँ ना, लेकिन पहले वो कर लेंगे ना लसन वगैरह, तो फिर उसके बाद जो ये कहेंगे करेंगे। उधर आपने सर जी खप नहीं डालनी मेहरबानी। नहीं नहीं, खप किस चीज की जी? जी अरे पागल, हम खप डालेंगे। ठीक है, हाँ ये लिख के देना हाँ ठीक है। क्या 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 लिख के देना? कि शोर नहीं डालेंगे। ना जी, सोल को पागल है, हम शोर डालेंगे। हाँ टिल्लू पालू को हाजिर करें। हाँ, इससे बड़ा क्या हाजिरी होगी कि मैं लसन खा रहा हूँ, तो इससे बड़ी क्या हाजिरी है बताओ ना। जी ठीक है, वो आपके सवाल करेंगे, आपने उनके जवाब देने, वो कहेंगे टिल्लू हाजिर करो, आपने कर देना। तो हाजिर यही करूंगा जी, लसन खा के तो कहूंगा जी हाजिर हो गया जी, मरचा ले आओ जी हाजिर हो गया जी, तेजाब ले आओ जी हाजिर हो। ठीक है, वो तो सारा दिन लोग करते हैं ना, वो लसन खाएंगे तो खुद ब खुद पता चल जाएगा जिनात किसके साथ है और बिल्ली का बच्चा किसके। ठीक है। अब बहुत वो तो देंगे ना। काल बहुत लंबी होगी। अच्छा, इसे कहो कि भाई पहले लसन से शुरू होगा, भाई लसन खाएंगे, पहले लहसन वो कह रहे हैं खाएंगे। हाँ ठीक है, फाइनल होगा। उसके बाद फिर सारा कुछ ठीक करेंगे। है, ठीक है, पहले लहसन, पहले लसन होगा, पहले लहसन ठीक है, वो फिर वो आपके- सब कुछ हाजिर होगा, वो सब सब कुछ हाजिर होगा। हाजिर होगा। ठीक है, 14 तारीख है, दिन कितने बजे? 2 का टाइम रख लें, शाम का रखें, शाम का रखें, मगरिब का रखें, शाम मगरिब तकरीबन 8 का टाइम रख लें, 8 का रखें। ये सब 8 का टाइम रख लें। हाँ, ईशा की नमाज के बाद करा। लोकेशन तारीख है और शाम तकरीबन 8 साढ़े 8 जो ईशा ये सारे वसीम भाई हम गठे चले ईशा के बाद मुनासिब जो टाइम हो गया। ठीक है,
شرائط آپ کی بھی ویڈیو چلی جائے گی, پیر صاحب نے بھی اپنی شرائط, میں میری کوئی شرائط نہیں جی, میرا بس یہی ہے تین لہسن آپ نے جو کھائیں. بولی ہیں لہسن کھانا ہے, چلا کوئی شرائط پیر صاحب بھی اپنی ویڈیو ایک مجھے بنا کے بھیج دیں گے, میں لگا دوں گا, ٹھیک ہے. یہ مکالمہ انشاءاللہ بہت جلد ہو جائے گا, ٹھیک ہو گیا, ڈن ہے نا. کون سا دن ہے؟ 14 تاریخ ہے سر, 14 تاریخ کیا دن آ رہا ہے؟ منگل کا دن آ رہا ہے, منگل کا دن عشاء کے بعد عشاء رات کے کو. بعد. ٹھیک ہے, ڈن ہوگا. عوام جتنی بھی میری عوام سن رہی ہے ٹھیک بھائی, ہے سر. کلو لہسن میں کھاؤں گا تو بس ٹھیک یہ ہے. کتنا کھائیں گے؟ پاؤ. جب تک کہ میرے علم کا جواب نہیں دے گا میں اس کو ڈن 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 ٹھیک ہو گیا, ٹھیک. ڈن ڈن ڈن. اوکے جی, اوکے. اچھا جی, پیر عمر صاحب کی لائیو کال جو ہے اینڈ ہو گئی ہے, بیچ میں کیمرہ ہمارا بند ہو گیا تھا, ہیٹ اپ بہت زیادہ, اور انشاءاللہ موبائل سے بنی ہے, موبائل والی ویڈیو لگے گی, اور چیلنج ایکسیپٹ ہے انشاءاللہ. بہت جلد آپ کو جی پیر صاحب, پیر عمر زمان صاحب کے سامنے انشاءاللہ بٹھانے جا رہے ہیں, 24 گھنٹے حاضر ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, میری کوئی بیماری آپ بتا سکتے ہیں؟ میرا سوال یہ تھا پھر پیر عمر صاحب کی طرف. سر اس ٹائم صرف ٹارگٹ کا کریں. چلیں ٹارگٹ. اچھا, آپ کی ایک میں نے بڑی زبردست اور بڑی فنی ویڈیو ہے, جی جی, اس میں آپ بڑے نازیبا الفاظ بول رہے ہیں, کیوں؟ یہ دیکھیں نا, یہ بابا جی بھی موجود ہیں, کنگ سنی ڈان بھی موجود ہیں, وہ دو تین پیچھے جو شخص ہیں وہ موجود ہیں. یہ دیکھیں آپ گالیاں دے یہ ان کو ہی دے رہا تھا میں, جادوگر میں, یہ جادوگروں کو کر, جب آتا نہیں ہے تو پھر کیا کروں؟ لاکھ روپے اس کا. اس میں نے کسی لسی کو کہا, کسی لسے کو کہا, کسی غریب کو کہا, ایک کسی بندے کو, صرف ایک بندے کو کہا. میری بات سنیں, ایک گالی دینے کا آپ کو پتہ ہے کہ جو میں نے ان کو کہا اس کا وہ بدلہ لیں, مجھے چرپائی پہ ڈال دیں, میرے پہ کالا علم کریں. بیوہ یتیموں پہ بھی تو کرتے ہی ہیں نا جی, یہی لوگ کرتے ہیں نا. تو میں نے کس کا کہا ہے؟ مصر کے کالے جادو. گالیاں دی ہیں سر جی, میری میں اس کا جواب دے رہا ہوں. میں کس کو دے رہا ہوں؟ میں مصر شریف کے جو بہت بڑے کالے جادوگر ہیں, بنگال شریف کے بہت بڑے کالے جادوگر ہیں. آپ نے نام لیا؟ جی جی, نام لیا, اس میں نام لیا جی. جادوگر انہوں نے پھر ویڈیو بیچ میں سے کاٹ دیا. آپ نے مصر کا نام نہیں لیا. چلو, اسلام میں تو کوئی کرتے ہی ہے نا, پھر مسلمان تو نہیں ہے نا یہ. چلو ٹھیک ہے, چلو ڈن ہوگا, میں نے نہیں نام لیا تو مسلمان تو نہیں نہ کرتے, یہ کون کرتے ہیں؟ کافر, غیر مذہب. تو ان کا کام ہے میرے سے بدلہ لینا. جسٹ لوکنگ لائک اے جوکر. آپ سر ٹھیک ہے, دیکھیں میری یار سنیں, میں جو بھی لاگ رہا ہوں, میں نے کالے علم والا مسلمان ہو ہی نہیں سکتا. تو ان کو میں نے اگر کہا تو یہ میرے سے بدلہ لے لیں. سر فنی ویڈیو سے آپ کالے جادو پہ پہنچ گئے, اس میں آپ گالیاں. سر میرا بدلہ لے نا, میرے سے وہ بدلہ لے. ان کو چھوڑیں, میں کہہ رہا ہوں یہ ایک فنی ویڈیو ہے. نہیں, ہم اس کو دیکھ کے انٹرٹین ہو یہ ان کے لیے موت کا منہ ہے. ان کے لیے ہم اس سے کیا سبق حاصل کریں؟ اس کے یہ سبق حاصل کریں کہ ان کی یہ اوقات ہے, ان کا بیڑا غرق پیر خرم کر رہا ہے, اور ان کی غیرت مری ہوئی ہے. یہ بےچارے ذرا سی تسبیح پھیر کے میرے پر جادو بھی نہیں کر سکے. ان کے جناب بھی پتہ نہیں کہیں گھسے ہوئے ہیں کسی جگہ پہ, وہ بھی سامنے نہیں آئے, اور یہ خود بھی آج تک سامنے نہیں آئے. لیکن میرا آخری سوال یہی ہے کہ جب میرا چیلنج ہوگا, وہ جو کالے علم کرتے ہیں, لوگوں کا گھر برباد کرتے ہیں, جادو کر دیں, ٹونا کر دیں, لوگوں تے اپنا کچھ کر دیں, میرا یہ سے چیلنج بیوہ یتیماں نال مال کھان دیں. تو ان کو اگر غیرت ہے, یہ ویڈیو ان کو دیکھ کے غصہ آتا ہے تو میرے تو جادو کرن, میرے تو جنات چھوڑ. ان کو گالیاں دی ہیں. جی جی, صرف کالے علم والوں, ٹھیک ہے, صرف جو کالا علم کرتے ہیں, لوگوں کی نوکریاں کھاتے ہیں, خاوند بیوی کے بیچ میں لڑائیاں ڈالتے ہیں, لوگوں کے گھر برباد کرتے ہیں, جادو کے ذریعے ان کے اندر بیماریاں ڈالتے ہیں. اپنی زبان کو پلیت کرتے رہے ہیں. نہیں, کوئی پلیت نہیں. اچھا, اس سے زبان نہیں پلیت. ہم جب شیطان کو کہتے ہیں شیطان ہے مردود, کیوں کہتے ہیں؟ یہ آپ جو گالی دے رہے ہیں اس دی اس سے بھائی ان کو, اچھا ان کو میں پیار سے بھی کہہ کے تھک چکا ہوں, میں تو جادو کر دو, تہاڈی مہربانی ہے, میرے تو کوئی اپنا غلیظ جن چھوڑ دو. جب انہوں نے نہیں چھوڑا تو پھر میں آگے سے ان کے ساتھ کیا کروں؟ طرف جا رہے ہیں. میں یہ سوال, تو یہ کون ہے؟ آپ گالیاں کیوں دے رہے ہیں؟ آپ ان کو اور بھی سخت لہجہ استعمال کر. نہیں غیرت آئی, سنی بھائی آئیے غیرت. مافیا چلے جی, آپ کے اپنے اعمال ہیں, دیں. وسیم بھائی غیرت آئی ہے, ہماری طرف سے بھر کے گالی. آئی صاحب غیرت آئی ہے, نہیں آئی تو دیا نا. آخری سٹیپ پھر یہی تھا. ٹھیک ہے, یہ بھی کیا, یہ بھی کیا. آپ کی اپنے ہاتھ بھی جوڑے ہیں, پاؤں میں یار جادو کر دو. آپ کے اپنے الفاظ ہیں جی, آپ جو مرضی کریں. اچھا میں ایک دو ویڈیو دکھاؤں جس میں وہ کہہ رہا ہے یہ 1 منٹ میں تیرا بیڑا غرق ہوگا. وہ ویڈیو بھی بیچ میں چڑھی ہے, یہ 10 منٹ بعد تیرا بیڑا غرق ہے. آج تک پیر خرم بیٹھا, اتنے ہی کر دون, میری اکھ چو پانی کر دون, یا میرا ٹھڈ باہر کر دون, کچھ تے کرن نہ یار, چلے بیمار کر دون. آپ کے اپنے الفاظ ہیں جی,
آپ کے اپنے اعمال ہیں, قبر آپ نے خود بھگتنی ہے, گالیاں دیتے سر میں نے کسی غریب مسکین کو نکالی دیتے نہیں ہیں, ہے, اس میں ہمارا تو کوئی میں نے کسی مارے بندے کو نکالی نہیں ہے. اب ہمارے ملک میں جو بھائی ہیں ہمارے, آپ کسی دہشت گرد کو مار دیں تو آپ کو جی آپ نے اپنی قبر میں خود حساب دینا. بھائی انہوں نے ٹھیک کیا نا, ایک دہشت گرد ہے, ایک وہ خطرناک ہے, دوسرا وہ خطرناک ہے جو کالا علم کر رہا ہے, لوگوں کے گھر برباد کر رہا ہے. تو اگر میں نے ان کو کہا ہے تو میں نے غلط نہیں کہا. ٹھیک ہے. اب اگلا میرا سوال عاجزی کے ساتھ. جی آپ بہت اونچا ہوتے ہیں اور ایک دم بہت نیچے بھی آ گئے. اچھا, آپ انڈے, بال, تیزاب, چھپکلی وغیرہ کھاتے پیتے ہیں, جی. مطلب آپ کی خوراک یہ ہے, میں نے دیکھا جتنے اللہ کے ولی گزرے ہیں ہاں کسی نے کبھی اس طرح کے ناخن بال کو جی. گنج بابا فرید صاحب جی انہوں نے مٹی پہ دم کیا تھا تو کیا بن گئی تھی؟ کیا بن گئی تھی؟ شکر. اچھا, کھارے پانی پہ دم کیا تھا تو کیا بن گیا تھا؟ میٹھا. تو میں بھائی ان یہ پہ کیا کر کے چیزیں ہیں؟ یہ کیا چیزیں ہیں حلال ہیں؟ کون سی یہ جو شکر بنی؟ مٹی کھانا ایسے جیسے مردہ بھائی کا, کس طرح ایسا مردہ بھائی کا گوشت کھانا. انہوں نے یہ ثابت کیا تھا کہ میرے ساتھ اللہ کی مدد ہے تو میں نے یہ مٹی پہ دم کیا, یہ شکر بن گیا. لیکن وہ دیکھنے والے اس ٹائم بھی کہتے ہیں مٹی ہے مٹی ہے, وہ مٹی نہیں تھی, وہ شکر تھی. لیکن جن کی آنکھوں میں وہ دین ہے نا بدکاری, بے حیائی 24 گھنٹے, ان کو وہ مٹی نظر آ رہی آپ تھی. کے ساتھ جتنے بھی کھا رہے ہیں جنات, یہ سارے مسلم ہیں الحمدللہ صحابہ ہیں, مسلم ہیں. آپ کے بقول جی اس ٹائم بھی آپ نے انہوں نے علی آپ افضل سے کی ویڈیو سلام میں کو بھی کہا, انہوں نے بھی بڑا غصہ کیا. اور نہیں وہ مجھے پریشر میں کہا رہا تھا. اور میں بھی یہی چاہوں گا کہ آپ اس کو دیکھیں میری عرض سنیں, صحابہ کون ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہوا ہے, ان کے اوپر ایمان لایا ہوا ہے اس دور میں. ہم نے تو نہیں نہ دیکھا, ہم امتی ہیں, تو جناتوں نے دیکھا ہوا ہے. آپ کے ساتھ جتنے جنات ہیں وہ آپ کے بقول الحمدللہ مسلمان. تو پھر یہ غلاظت یہ کیسے کھا رہے ہیں؟ کون سی غلاظت؟ یہ بال, یہ انڈے, اور چلے انڈے ایک حلال چیز ہے, بال ہے, اچھا تیزاب ہے, پھر بات وہی آ گئی مٹی اس کی. کے بعد مٹی ہے, مٹی کے بعد اس کے بعد آپ چھپکلی ہیں. بھائی میں وہی کہہ کوبرے رہا ہیں. ہوں, بابا فرید صاحب کی میں بات بتا مجھے رہا بتائیں ہوں. کوئی نوری چیز یہ کھا سکتی ہے کوئی؟ اگر آپ کے ساتھ کوئی نوری چیز ہے, آپ کہہ رہے ہیں میرے سے بابا جی ہیں, جی وہ یہ غلاظت کھائیں گے؟ سار یہ نور ہی بن جاتا ہے نا جب تیزاب پہ غلاظت نور بن جاتا ہے. میری عرض سنیں نا, غلاظت نور بن جاتا تیزاب ہے. پھر وہی بات آ گئی مٹی والی. بابا فرید نے مٹی پہ دم کیا تھا. مٹی کا تو ایسے ہے کہ جیسے مردہ بھائی کا گوشت کھانا, وہ آپ کی نظر میں مٹی تھی, ان کی نظر میں وہ شکر بن گئی تھی. اور آپ کے جو ہاں کھا رہے ہیں بال اور چپکلیاں, کوبرے, وہ کیا یہ ہم پروف دے رہے ہیں نا, بوٹیاں بن جاتی ہیں. یہ نلی کی بوٹی بہترین تکا بوٹی, نلی بن جاتی ہے. جی تکا بوٹی بن جاتی. آپ کی نظر میں وہ ہوتا ہے وہ یہ تو چھپکلی ہے. بھائی چھپکلی کوئی کھائے تو اس کے منہ سے چاک. اللہ بہتر جانتا ہے جی. میں تو سر میرا جو ہے دکھنے کو آ گیا. ایسی کہانی ہے, نلی بن جاتی ہے اور بوٹی اور تکا بن جاتا ہے. بھائی آپ کی نظر میں نہیں بنتی. یہ تیزاب میں نے کیا ہے نا. جی کیا کیا؟ یہ کیا نام ہے جی اس کا؟ وہ چینل اس کا نام دے. تیزاب کو کیا کیا آپ نے؟ پانی بنایا. تیزاب کو پانی. جی یہ گواہ یہ پوچھو ان سے جھوٹ. یہ بابا جی آپ کو ہر چیز میں گواہ بنا رہے ہیں, سنی بھائی کو بنا رہے ہیں. آپ نے بھی اپنی آخرت, آپ نے اپنی آخرت دیکھنی ہے. قبر تو نہیں ہے پانی. ٹھیک ہے, قبر میں اللہ کی ذات آپ اپنے ہاتھ سے پلایا ہے, دیا ہے, پلایا ہے. قبر میں آپ تنہا تنہا ہوں گے, اکیلے ہوں گے. یہ آپ کی سفید داڑھی, سارے ایمان والے ہیں. کوئی بھی کسی اور سکا باپ بیٹے کی سائڈ نہیں دیتا. انہوں نے کچھ دیکھا تو کچھ کہا. چلیں یہ اب عوام سنے گی تو کوئی فیصلہ کرے گی. عوام کو آئی لو یو ہے. بس ہم جو ہے وہ جتنا بولنے کی کوشش بھی کریں, یہ بولنے نہیں دیتے بندے کو. کیوں؟ عوام کی کیا بات ہے, ٹکٹ فری کیا تھا, اتنی عوام ہے نا, مجھے سوچ نہیں سکتا, دوسروں کو موقع نہیں دیتے. چلیں میں کہا تھا ٹینشن نہیں. اب سوار والے دن کوئی ان کے ہیں جی پیر صاحب, سوار کس دن جی؟ منگل والے دن. منگل والے دن. منگل کون سی تاریخ ہے جی؟ 14 تاریخ کو ہم آ رہے ہیں جی انشاءاللہ. اللہ میں ان کو نہیں جانتا وہ کون ہے, لیکن آ رہا ہے کوئی. تو شرطیں وہی 3 ہیں, لہسن ہے, دڑا مرچ ہے, تو چھلانگ ہے. چلو چھلانگ کو اس نے کہا جی کہ وہ ہم نہیں کریں گے, تو لہسن اور دڑا مرچ ہے. انہوں نے کہا میں چوتھی منزل سے ماروں. بس ٹھیک ہے, ڈن ہو گیا. یہ اور اس سے اچھی بات یہ 3 شرائط ان کی بھی ہیں. ٹھیک ہے, وہ اس کے بعد پھر وہ جو شرائط کہیں گے 1 to 1 سوال ہوگا نا. انہوں نے کہا ایک آپ کا, ایک میرا, ایک آپ کا, ایک میرا. وہ پہلے کھا کے ایک کام ختم کریں گے نا, تو اگلا سوال پھر وہ شروع, پھر سارا دن بیٹھیں گے. آپ نے جو سوال کرنا ہے, جو جواب کرنا ہے, میں دوں گا. ٹھیک ہو گیا, کوئی اور بات. زبردست ہے جی. اچھا 8 بجے کا ٹائم آپ کے بابا رات کو عشاء کے بعد کا, جی عشاء کے بعد کا ٹائم. اچھا آپ کے پاس جو بابا جی موجود ہیں, ابھی آپ نے کہا مصر میں گئے ہوئے ہیں. جی مصر میں. یہ آپ کے علاوہ بھی بزرگوں کو اور یہ سنی بھائی کو اور لوگوں کو ادھر ایک ہماری اس کو عورت کا میں نام نہیں لوں گا, بہت بات ہے, ان کو نظر آتا ہے. سنی بھائی کو 2-4 دفعہ نظر آئے ہیں. آپ کی گھر میں بیوی بچے ہیں, سب کو نظر آتے ہیں. سب کو نظر آتا
अच्छा, जी जी साहब, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह। नूरी चीज तो किसी को नजर नहीं आती। क्यों नहीं आती? नूरी नूर वालों को आती है, बेया लोगों को नहीं आती। जन्नात क्यों आते हैं? जो कुरान पढ़ते हैं बेयाई नहीं करते उनको आता है। ये भी अब आपका एक गलत पॉइंट है, नूरी चीज किसी और को नजर नहीं आती। आती है जी, नहीं आती, आती ये है। ये आपके पीर उमर साहब ये इंशाल्लाह उस दिन बताएंगे क्यों नहीं जी आती। जी जी, बस वो उनकी वजह है ना, उनको पता नहीं, वो रास्ते से बने होंगे। नूरी चीज किसी को नजर नहीं आती है जी, आती है, सवाल ही नहीं चलें। पैदा होता, सवाल ही नहीं पैदा आती है तो ये कोशिश करेंगे, हमें भी दिखाएंगे 14 तारीख को इंशाल्लाह। ठीक है, चलें सर, बहुत शुक्रिया आपका। कोई और बात, कोई और सवाल? हम एक बस मुख्तसर से कुछ सवालात लेके आए थे और आपसे सवालात किए, बहुत कुछ जानने को मिला, कहानियाँ बड़ी माशाल्लाह आपसे सुनी। अच्छा, मेरी एक फितरत है जी, कोई भी मेरे पास मीडिया वाला भाई आता है, मैंने आज तक नहीं कहा कौन सा सवाल करना है, तो ये मैंने अच्छी कौन सा बात है, जवाब देना। इन्होंने नहीं पूछा हमसे क्या सवालात करेंगे, क्या लेके आए हैं। तो इन्होंने कोई भी होगा- भाई मेरे पास आए, और आखिरी इस मीडिया का मुतलिक मैं ये दे रहा हूं कि किसी को जिन जनात देखने की शौक है वो तो आप वो ये दिखाएंगे? बिल्लियों को देख के ऊह ना करे। मैंने कई चैनलों में देखा भाई, मैं आपको लाइव खड़ा करके बताऊंगा, किसी भी किले में, ये भी चैलेंज है आपका। किसी भी पुराने मंदिर में, किसी भी कब्रिस्तान में, किसी भी ऐसी जगह पे जिधर ये होते हैं, मैं करके बताऊंगा। ये मेरा कैमरा देख रहा है, मेरा वादा है, वो आपको नजर आएगा। मैं कुत्ते से उसे मैं जनात बना के दूंगा, और उस नस्ल का मैं पहले बताऊंगा, इसके सींग हैं, ये छोटे काद का है, ये इसकी आंखें रेड हैं, इसके दांत हैं, बड़े हैं, छोटे हैं, इसके नाखून कैसे हैं, ये किस शक्ल में खड़ा होगा। ठीक तो है। ये मेरा चैलेंज है, ये मेरे भाई हैं, आए हैं मेरे पास, बार बार आए, मेरी यही ये ख्वाहिश भी है। एक और चैलेंज पे चैलेंज दिए जा रहे हैं जी, पता नहीं इनको कोई क्यों नहीं रोकता। इस पे भी बड़ी खामोशी है, हम भी हैरान है, क्या पता है जी क्यों को रोके जी? मैं को गैर कानूनी काम कर रहा हूं। पता नहीं कौन बैठा नहीं, है, हमें तो नहीं आप पता। कह रहे हैं ना जी, मैंने को गैर कानूनी बात की है जी। जन्नात को बिल्ली को खड़ा करके जिन बना देंगे। जी जी, तो ये तो अल्लाह की पावर है जी, कुरान है। आपका शुक्रिया जी, आपने कीमती वक्त दिया। मैं बाहर सर नौकर। आपके जो है वो मरीज वेट कर रहे होंगे। मैं नौकर। ठीक है, आपका शुक्रिया, और इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके साथ मुलाकात होगी। ठीक है, और किसी को इज़्ज़त चाहिए, जिन चाहिए, तो अवाई नहीं करके दूंगा, और उसके लिए ना कुछ चुआनी ना ठानी, कुछ भी नहीं है भाई। मैं ये सुन रहे हैं सारे भाई, मैं उनको जनात दूंगा आपको नजर, और लाखों लोगों को दिया जिन्होंने कुरान उठाया जी कि हमें तो ऐसे नजर आए कि हाजी साहब आप इस चीज के गवाह करने में डर गई थी रात को इतने देख के। चल बारह को से आई थी। आप हमसे राजी रहिएगा, हम आपसे नहीं, मैं तो आपसे राजी इंशाल्लाह राजी हैं। किसी भी जो है वो कोई लफ्ज इस तरह का आपके ना, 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 वाकिफ मेरे गुजरा हो, मेरे भाई, उसके लिए हम जो है वो आपसे, आप क्योंकि हमारे बड़े हैं, हम इस चीज की माजूर किसी करते भी हैं, भाई हमारी ने आना, ज़बान से कुछ तलकलामी हो, किसी भी भाई ने आना है। बाकी इंशाल्लाह जो है वो बहुत जल्द आपके साथ मुलाकात होगी। अब प्रोग्राम को कोशिश करते हैं वाइंड अप करते हैं, और आपका शुक्रिया। ठीक है, ठीक। उम्मीद है जी आज का बड़ा खूबसूरत एक टॉपिक था, यही अमलियात जादू इस पर पीर खुर्रम अली खां जो कि पीर नहीं है। इन्होंने आपने भी मेरे 2 सवालों के जवाब भी, तावीज़ सबसे पहले किसने लिखा और पीर की शराइत क्या है, ये 2 चीजें इन्होंने ये भी पीर की शराइत ये मैंने साबित- आपको बता ये दिया, साबित नहीं कर मैंने आपको पीर की और शराइत एक और बता चीज़ भी दिया। थी, पीर तीसरी- की शराइत क्या है जी? अल्लाह को हुक्म, सबसे पहले नबी का तरीका, उसके अंदर शिरक बिदत ना हो, उसके अंदर बेयाई गुमराही ना एक हो। और चीज भी थी, वो भी इनसे साबित नहीं हुई। 3 चीजें इन्होंने साबित नहीं की। पीर की शराइत आप किसी उलमा से जुम्मा पढ़ने के, नमाज पढ़ने सर के- मुझे पता है, पूछ लीजिए। वो शराइत जो आप कहते हैं ना, वो हमें नहीं समझ आती। नहीं, आपने गलत बताई हैं। ये 3 चीजें इनकी गलत थी। उम्मीद है 2 चीजें इन्होंने कहा, मैं फोन पे आपको बता दूंगा। तावीज़ सबसे पहले किसने लिखा और एक और कोई चीज थी, तो ये 2 चीजें आप अब आखिर तरीका के नबी से साथ में हाँ, सबसे पहले आपने जो है वो आपके जो बाबा जी हैं, सबसे पहले किस नबी की पैरवी करते थे, हाँ, ये वो आपने- मैं आप ये बता 3 दूं। चीजें ठीक पूछ के है, बता दो। बताएंगे, आप कोई कहानी बताएंगे, इसका हमें आइडिया नहीं, इल्म नहीं है। उम्मीद है जी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, कुछ ना कुछ जानने को, कुछ सीखने को, कुछ देखने को मिलेगा, और एक बहुत बड़ा चैलेंज लेके इंशाल्लाह हम आ रहे हैं। तो हमें तब भी ज्वाइन कीजिएगा, अगर इंशाल्लाह रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक अगर हमने पब्लिक बुलाई तो उसको भी आप ज्वाइन कीजिएगा। कीप सपोर्टिंग एंड कीप ज्वाइनिंग। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।